إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم آمین الحمدللہ آج 29 اپریل 2017 کو ہفتے کے دن قرآن کلاس نمبر 259 میں ہم انشاءاللہ تعالی سورۃ النمل کنکلوڈ کرنے جا رہے ہیں آیت نمبر 65 سے لے کر اینڈ تک انشاءاللہ تعالی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل لا يعلم من في السماوات والارض الغیب اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما دیجئے کہ آسمانوں اور زمین میں الغیب کوئی نہیں جانتا الا اللہ سوائے اللہ کے تو یہ علم الغیب سے متعلق میں نے بڑی ڈیٹیل سے دو نشستوں میں لیکچر ریکارڈ کروا دیا ہے مسئلہ نمبر 6A اور 6B جسے شوق ہو تو وہ دیکھ سکتا ہے انبیاء اکرام علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ غیب کی خبریں عطا فرماتا ہے علم الغیب کا لفظ بھی اس پہ بولا جا سکتا ہے کیونکہ وہ ہمارے ریفرنس سے تو بہرحال علم الغیب ہے اللہ تعالیٰ سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے اس کے باوجود وہ ہمارے ریفرنس سے ان چیزوں کو کہتا ہے کہ میرے پاس الغیب کا علم ہے حالانکہ اللہ کے لیے تو وہ غیب نہیں ہے اسی طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھی اللہ کے بتانے سے جو غیب کی باتیں ہیں علم الغیب سے ریلیٹڈ وہ علم الغیب ہی کہلائے گا لیکن وہ محدود ہوگا اللہ تعالیٰ کے بتانے پر موقوف ہوگا یہ کوئی کمپیٹنسی نہیں کہ کوئی شخص خود سے حاصل کر سکے بہرحال اس کو یہیں پر میں چھوڑتا ہوں یہ آیت بھی میں نے اس میں ڈسکس کی تھی وما يشعرون ايان يبعثون اور جن ہستیوں کے بارے میں ان کا یہ کلیم ہے اللہ کے سوا ان کو معبود ٹھہرا لیا ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان کو تو خود یہ نہیں پتا کہ قیامت والے دن وہ کب اٹھائے جائیں گے یعنی مرنے کے بعد انہیں کب زندہ کیا جائے گا ان کے بارے میں ان کو کوئی علم نہیں ہے بل ادارک علمهم فی الاخرہ بلکہ گم ہو گیا ہے ان کا علم آخرت کے بارے میں بل ہم فی شک منہا بلکہ ان میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو آخرت کے معاملے میں شک میں مبتلا ہیں بل ہم منہا عمون بلکہ وہ اس سے اندھے ہو چکے ہیں یعنی دل بے ایمان تے ہجتا ڈھیر اگر کوئی شخص بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہے تو وہ لیم ایکسکیوزز گھڑ لے گا کبھی وہ شک میں مبتلا ہو جائے گا کبھی اس کو بات سمجھ نہیں آ رہی ہوگی کیونکہ اصل میں وہ بات ماننا نہیں چاہ رہا ہوگا وقال الذين كفروا اور کافر کہتے ہیں اذا كنا ترابا وآباؤنا انا لمخرجون کہ جب ہم مر کر مٹی ہو جائیں گے ہم اور ہمارے آبا و اجداد کیا مرنے کے بعد دوبارہ سے نکال لیے جائیں گے قبروں سے لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل اس طرح کے وعدے تو ہم سے اور ہم سے پہلے ہمارے آبا و اجداد کے ساتھ کیے جاتے رہے ہیں ان هذا الا اساطير الاولین یہ تو نہیں ہے مگر اگلے لوگوں کی کہانیاں نعوذ باللہ من ذلك
قل سیرو فی الارض، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے فرمائیے کہ زمین میں گھومو پھرو، فانظروا کیف کان عاقبۃ المجرمین، اور پھر دیکھو کہ مجرموں کا انجام کیسا ہوا. حالانکہ یہ سوال کا جواب نہیں تھا، سوال یہ تھا کہ یہ جو آخرت کا معاملہ ہے ہمارے ابا اجداد کو جو وعدے دیے گئے یہ پورا تو ابھی تک نہیں ہوا، اس کے مقابلے میں یہ بات کی جا رہی ہے کہ ابا اجداد دنیا سے جا چکے اور ابھی آخرت کا معاملہ تو ڈیلے ہے، لیکن اس کی بنیاد کے اوپر تم گمراہی کا شکار نہ ہو، کیونکہ جو اگلی قومیں تھیں انہوں نے بھی وقت کے پیغمبر کی آواز پہ لبیک نہیں کہا تو برباد کر دیے گئے، دنیا میں اب تمہاری بربادی تمہارا مقدر بن جائے گی، ابھی اس حق بات کو قبول کرو، اس بحث میں نہ پڑو. اور باقی کئی مواقع پر ان چیزوں کا جواب بھی دیا گیا، یہاں پہ بھی آ جائے گا. ولا تحزن علیہم ولا تکن فی ضیق مما یمکرون، اور اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ مت غم زدہ ہو اور اپنا سینہ اس سے تنگ نہ کریں ان کے مکر و فریب سے، جو آپ کی بات قبول نہیں کر رہے آپ اس کی ٹینشن نہ لیں، آپ کا کام صرف دعوت دینا ہے. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ، اور یہ کہتے ہیں کہ بھلا بتاؤ کہ وہ وعدے کا دن کب آئے گا، اگر تم واقعی سچے ہو تو ہمیں کوئی قیامت کی ڈیٹ بتا دو، کوئی سن بتا دو کب آئے گی قیامت. قُلْ عَسَىٰ أَن يَكُونَ رَدِفَ لَكُمْ بَعْضُ الَّذِي تَسْتَعْجِلُونَ، اے نبی فرما دیجئے کہ قریب ہے کہ وہ عذاب تمہارے بالکل پیچھے آ لگا ہو، اس میں سے کچھ حصہ جس کی تم جلدی مچا رہے ہو. اور وہی ہوا، غزوہ بدر کی شکل میں ان پہ عذاب کا پہلا کوڑا اللہ کا پڑا، اور پھر غزوہ خندق اور غزوہ حنین کی شکل میں آخری کوڑے پڑے، تو وہ دنیا میں قسطیں ان کو ملی، اور ساتھ ہی ساتھ جس کی موت آ گئی اس کی آخرت شروع ہو گئی، اس کا عذاب تو اس کے سر پہ ہے. وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو فَضْلٍ عَلَى النَّاسِ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَشْكُرُونَ، اور بے شک تمہارا رب تو بڑا فضل فرمانے والا ہے لوگوں پر، لیکن اکثر لوگ جو ہیں وہ ناشکری کی روش اختیار کرتے ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ کا عذاب میں ڈیلے کرنا بیسیکلی اس کا فضل و کرم ہے کہ یہ ڈھیل جو دی جا رہی ہے اس ڈھیل کے سبب مزید کوئی اور لوگ حق قبول کر لیں. آپ یہ دیکھ لیں اس ڈھیل کا ہی فائدہ ہوا، 19 سال تک سیدنا خالد ابن ولید نے کلمہ نہیں پڑھا، 19 سال تک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت کے بعد، 19 سال کے بعد وہ مسلمان ہوئے ہیں. اور اگر اسی وقت عذاب آ جاتا تو آج خالد ابن ولید جو ہیں وہ ان کو کوئی اچھے الفاظ کے ساتھ تو یاد نہ کرتا، جو آج مسلمانوں کے ہیرو ہیں اور اللہ تعالیٰ نے ان کی وجہ سے مسلمانوں کو بہت بڑی بڑی فتوحات عطا فرمائی الحمدللہ. وَإِنَّ رَبَّكَ لَيَعْلَمُ مَا تُكِنُّ صُدُورُهُمْ وَمَا يُعْلِنُونَ، اور بے شک اے نبی آپ کا رب خوب جانتا ہے جو کچھ یہ اپنے سینوں میں چھپائے ہوئے ہیں اور جو کچھ ظاہر کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے کوئی بات ڈھکی چھپی نہیں ہے، یہ جو کچھ آپ کے خلاف پلاننگ کرتے ہیں، جو آپ کو یہ تانے دیتے ہیں، آپ کو تکلیفیں دیتے ہیں، یہ ہمارے علم میں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی تسلی دی جا رہی ہے. یہ بات یاد رکھیے گا، دنیا میں بھی انسان جس کے لیے قربانی دے رہا ہوتا ہے نا، اس خاص لمحات میں اگر اسے یہ بات پتہ چل جائے کہ میں جس کے لیے قربانی دے رہا ہوں وہ مجھے دیکھ رہا ہے، چاہے وہ دنیاوی طور پہ ہی کوئی نہ ہو، کوئی کیوں نہ ہو، تو انسان کو ایک بڑی تسلی ملتی ہے کہ یار میں نے اس کے لیے قربانی دی اور اس کو یہ بات پتہ چلی ہے، تو اندر سے خوشی محسوس ہوتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی یہی خوشی دی جا رہی ہے کہ آپ کا رب خوب جانتا ہے جو کچھ یہ کر رہے ہیں، آپ ٹینشن نہ لیں، آپ کا کام صرف دعوت دینا ہے. وَمَا مِن غَائِبَةٍ فِي السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ، اور کوئی بھی پوشیدہ چیز نہیں ہے، اللہ سے نہیں ہمارے ریفرنس سے بات ہو رہی. اسی طریقے سے نبی کا جب علم غیب بات ہو رہی ہوتی ہے، بعض جاہل کہتے ہیں کہ جی وہ نبی کو جب بتا دیا تو علم غیب ہے ہی نہیں. او بھائی وہ تو اللہ کو بھی ساری باتیں پتہ ہے، تو پھر اللہ کو کہتا ہے کہ میں عالم الغیب ہوں. ہمارے ریفرنس سے اللہ کے پاس بھی علم غیب ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بھی علم الغیب ہے، جو اللہ تعالیٰ کے بتانے سے ہے. وہ محدود ہے، وہ حادث ہے، قدیم نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ کے بتانے پر اور جتنا بتایا اس پہ موقوف ہے. ذاتی اور کلی علم غائب اور قدیم ہمیشہ سے وہ صرف اللہ کے پاس ہے. اور کوئی بھی پوشیدہ چیز نہیں ہے، فی السماء والارض، آسمان میں اور زمین میں، الا فی کتاب مبین، مگر یہ کہ وہ لوح محفوظ میں اللہ تعالیٰ نے اسے پہلے ہی لکھ لیا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی ہارڈ ڈسک ہے، اللہ کا جو کمپیوٹر ہے اس کی ہارڈ ڈسک ہے یہ لوح محفوظ، جس میں جو کچھ ہو چکا، جو کچھ ہونے والا ہے قیامت تک، یہ سب کا سب درج ہے. ان هذا القران يقص على بني اسرائيل
یہ قرآن بیان کر دیتا ہے بنی اسرائیل پر، یہود و نصارہ کے اوپر کئی باتیں ایسی، اکثر الذی ہم فیہ یختلفون، اکثر وہ باتیں جس کے بارے میں وہ اختلاف کرتے ہیں، یعنی ان کے پاس تو ڈیفینیٹ علم نہیں ہے، تورات اور انجیل ٹیمپرڈ فارم میں موجود تھیں، تحریف شدہ، قرآن جو ہے یہ فائنل ٹیسٹمنٹ، اولڈ ٹیسٹمنٹ اور نیو ٹیسٹمنٹ کے بعد یہ فائنل ٹیسٹمنٹ بن کے آیا اور یہ فرقان بن کے آیا کہ اس کے اوپر پیش کی جائے گی باتیں ان کی بھی، اور جو حق بات اس کے مطابق ہے قبول کی جائے گی، اور جو اس سے ٹکراتی ہے وہ چھوڑ دی جائے گی۔ کئی ایک چیزیں جس کے بارے میں وہ اختلاف کرتے تھے، اللہ تعالیٰ نے قرآن کے ذریعے وہ اختلاف دور فرما دیا۔ وَإِنَّهُ لَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ، اور بے شک یہ قرآن جو ہے یہ سراپا ہدایت ہے اور رحمت ہے اہل ایمان کے لیے، بات ماننے والوں کے لیے، جو بات مانے گا اس کے لیے رحمت ہے اور ہدایت ہے، اور جس نے نہیں ماننی دل بےمان تھے اجتا ٹیر، اگر کوئی بےمانی پہ اترا ہے تو وہ لیم ایکسکیوزز جھوٹے بہانے بہت گھڑ لے گا۔ ان ربک یقضی بینہم بحکمہ وہو العزیز الحکیم، بے شک تمہارا رب اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن ان کے درمیان فیصلہ فرما دے گا، اور وہی غالب ہے اور علم والا ہے۔ قیامت والے دن فیصلہ ہو جائے گا کون حق پر ہے کون باطل پر، لیکن اس فیصلے کا اس دن انسانوں کو کوئی فائدہ نہیں ہونا۔ اگر ایک قادیانی کو قیامت والے دن یہ بات پتا چلی کہ غلام احمد قادیانی ایک دجال اور جھوٹا تھا، تو اس کو یہ چیز کبھی فائدہ نہیں دے گی، اس دنیا میں پتا چلنا ضروری ہے۔ تو اللہ تعالیٰ تو فیصلہ فرمائے گا، لیکن دنیا میں حق بات اللہ تعالیٰ نے کھول کے سامنے رکھ دی ہے۔ انا ہدینہ السبیل اما شاکر و اما کفورا، ہم نے ہدایت کا راستہ واضح کر دیا ہے، چاہے تو شکر گزاری کی روش اختیار کرو خواہ نہ شکری کی۔ فتوکل علی اللہ، پس توکل کرو اللہ پر، انک علی الحق المبین، بے شک اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ حق کے مبین پر ہیں، روشن حق پر ہیں۔ یہی لفظ ہے جس پہ احمد سعید کاظمی صاحب، ایک بریلوی عالم دین ملتان میں گزرے، انہوں نے کتاب لکھی ہے الحق المبین کے نام سے، اور اس میں انہوں نے دیوبند کے بزرگوں کی گستاحانہ عبارتوں کا تجزیہ کیا ہے، اور اس میں انہوں نے یہاں تک لکھا ہے کہ گستاخیوں کی تاویل بھی نہیں ہوگی۔ اب جب ہم نے بریلویوں کے بزرگوں کی گستاحانہ عبارتیں نکالی ہیں، چشتی، رسول اللہ اور باقی، اب یہ کہتے ہیں نہیں وہ بزرگوں کا کہنے کا مقصد کچھ اور تھا اور تاویلات شروع کر رہے ہیں، حالانکہ الحق المبین وہ کتاب کے اندر انہوں نے لکھا ہے کہ کوئی تاویل نہیں ہوگی گستاخی کی۔ لا تقولوا راعینا وقولوا انظرنا، مت کہو راعینا بلکہ کہو انظرنا۔ صحابہ اکرام کی تاویل نہیں مانی گئی ہے، حالانکہ وہ راعینا کو کھینچتے نہیں تھے، راعینا نہیں کہتے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس پہ بھی ناراضگی کا اظہار فرمایا۔ میرا مسئلہ نمبر 164 جو بی ہے، بریلوی علماء کا مقدمہ بریلوی عوام کی عدالت میں، اس میں میں نے یہ ساری چیزیں الحمدللہ کھول کر بیان کر دی ہیں۔ انک لا تسمع الموتا، بے شک اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ مردوں کو نہیں سنا سکتے، ولا تسمع الصم الدعاء، اور نہ ان بہروں کو سنا سکتے ہیں اپنی بکار، اذا ولوا مدبرین، جبکہ وہ پیٹ پھیر کر بھاگ رہے ہوں، یعنی جس بدبخت نے آنکھیں بند کی ہوئی ہیں آپ اس کو نہیں جگا سکتے، وہ تو پہلے ہی جاگا ہوا ہے، وہ تو مکرہ بنا ہوا ہے، وہ اٹھنا ہی نہیں چاہتا۔ تو جو مردہ ہو چکے ہیں، اس سے مراد جو ہے وہ عقل کے مردہ ہیں، دل کے مردہ ہیں، ان کو آپ نہیں سنا سکتے، اور یہ مثال اس لیے دی جا رہی ہے جیسا کہ عام مردہ ہے وہ بھی بات نہیں سن سکتا، الا یہ کہ جہاں پہ کتاب و سنت سے ثابت ہے کہ دفنانے والوں کے قدموں کی آواز وہ سنتا ہے، وہ الگ بات ہے۔ سماع موتا پہ میرا مسئلہ نمبر جو 5 ہے، حیات النبی کے عقیدے سے متعلق فرقہ وارانہ نظریات کا تحقیقی جائزہ، اس میں میں نے سماع موتا کے عقیدے سے متعلق ڈیٹیل گفتگو کی ہے۔ اسی طریقے سے مسئلہ نمبر 117A اور B عذاب قبر سے متعلق، اس میں میں نے اس پہ ڈسکشن کی ہے۔ تو بہرحال جو خود اندھا بنا ہوا ہے، خود مردہ بنا ہوا ہے اور بہرا بن گیا ہے، وہ آپ کی پکار نہیں سننا چاہتا اور پیٹ پھیر کر بھاگتا ہے، نبی آپ اس کو ہدایت نہیں دے سکتے۔ اس سے بات پتا چلی کہ صرف اسی کو جگایا جا سکتا ہے جو سویا ہوا ہو، جو آنکھیں بند کر کے لیٹا ہے اس کی نیت ہی نہیں فجر کے وقت اٹھ کے نماز پڑھنے کی، آپ لاکھ اس کو ہلاتے رہے اس نے تو نہیں اٹھنا، وہ تو پہلے ہی جاگ رہے۔ وما انت بهاد العمی عن ضلالتهم، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہدایت نہیں دے سکتے اندھوں کو ان کی گمراہی سے، جو خود آنکھیں بند کر کے بیٹھے ہوئے ہیں آپ نہیں ہدایت دے سکتے۔ ان تسمع الا من یؤمن بآیاتنا فهم مسلمون، آپ تو صرف اسی کو اپنی بات سنا سکتے ہیں جو بات ماننے والے ہیں
اور اپنے رب کے حضور ترے سر تسلیم خم کرنے والے ہیں اللہ کی آیات کو سن کر. وَإِذَا وَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ, اور جب ہماری بات ان پر پورا ہونے کا وقت آئے گا, یعنی قیامت کے بالکل قریب, اخرجنا لهم دابة من الارض, تو زمین میں سے ایک چوپایا, ایک جانور نکلے گا, تو کلمهم ان الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون, تو وہ لوگوں سے کلام بھی کرے گا کیونکہ اللہ تعالی کی آیات پر لوگ ایمان نہیں لایا کرتے تھے. یہ قیامت کے قریب جو بڑی بڑی 10 نشانیاں ظاہر ہوں گی, جو بخاری اور مسلم دونوں میں آتی ہیں, مشکات المصابیح کے تیسرے چیپٹر میں, تیسری جلد کے اندر آپ کو قرب قیامت کی نشانیوں والے چیپٹر میں وہ روایات ملیں گی. دجال کا ظہور ہونا, سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کا دنیا پہ دوبارہ تشریف لانا, اور دابت الارض کا نکلنا, یعنی ایک چوپایا ہے جو زمین سے نکلے گا اور وہ لوگوں سے کلام کرے گا. یہ اللہ تعالیٰ کا ایک کھلا معجزہ ہوگا لوگوں کے حق میں. لیکن ان چیزوں کے بعد پھر کسی کا ایمان قبول نہیں کیا جائے گا جب سورج مغرب سے نکل آئے گا. وَيَوْمَ نَحْشُرُ مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ فَوْجًا مِمَّنْ يُكَذِّبُ بِآيَاتِنَا فَهُمْ يُوزَعُونَ, اور قیامت والے دن ہم ہر امت میں سے ایک گروہ کو جو جھٹلایا کرتا تھا ہماری آیات کو, اس کو روک لیں گے, حتیٰ کہ وہ حَتَّى اِذَا جَاءُوا, یہاں تک کہ سب جب اکٹھے ہو جائیں گے جو اپنے وقت کے پیغمبروں کا انکار کرتے رہے, اللہ کی آیات کا انکار کرتے رہے. قالا اکذبتم بآیاتی, یہ بڑی کانٹے کی بات ہے, بہت بڑا یونیورسل ٹروتھ آنے جا رہا ہے یہاں پر. اللہ تعالیٰ فرمائے گا, کیا تم جھٹلا دیتے تھے میری آیتوں کو, ولم تحیطوا بها علما, حالانکہ تم نے اچھی طرح ابھی جانا بھی نہ تھا اس کو, اما ذا کنتم تعملون, یا پھر تم اس کے علاوہ کوئی اور اعمال کیا کرتے تھے, یعنی تم نے غور سے وقت کے پیغمبر کی بات بھی نہیں سنی اور پہلے ہی کنکلوڈ کر لیا کسی مسئلے کو, اور اپنی اسی سر جو گمراہی ہے اسی میں سرگردہ رہے. یہی دنیا میں لوگوں کا ایٹیچیوڈ ہے کہ لوگ پوری بات سنتے بھی نہیں ہیں اور فوراً کنکلوڈ کر لیتے ہیں اس مسئلے کو. یعنی ہم کسی کو کوئی دلائل کے ساتھ بات پیش کرتے ہیں بجائے اس کے کہ وہ پوری بات سنے کہ ہم مقدمہ کیا پیش کرنے جا رہے ہیں, فوراً ہی کنکلوڈ کر لیتے ہیں. رات کو بھی میرے ایک بندے کے ساتھ ڈسکشن ہو رہی تھی, وہ کہنے لگا کہ جی یہ گنبد خضرہ جو ہے وہ ٹھیک ہے, 650 سال کے بعد رکھا گیا قبر مبارک کے اوپر, تو اب جنہوں نے رکھا کیا وہ ٹھیک تھے یا سعودی حکومت جو یہ کہہ رہی ہے کہ ہمیں جب موقع ملا ہم اسے اٹھا دیں گے, یا انہوں نے جو صحابہ کرام کے مزارات گرا کے صرف قبروں کو باقی رکھا, یہ کہتے ہیں جی مزار شہید کر دیے, وہ عمارتیں انہوں نے گرائی ہیں, قبریں وہاں پہ موجود ہیں, قبروں کی بے حرمتی نہیں انہوں نے کی ہے, اب پتہ نہیں وہ ٹھیک ہیں یا وہ ٹھیک ہیں. اور ساتھ یہ بھی کنکلوڈ کر لیا چونکہ وہ پرانے ہیں جنہوں نے مزار بنائے تھے اس لیے وہ ٹھیک ہوں گے, تو پھر میں نے ان کو اینٹی وینم اور علمی جواب اور پھکی دیا کہ ٹھیک وہ ہیں جو ان سے بھی پرانے ہیں جنہوں نے 650 سال تک آپ کی وفات کے بعد گنبد نہیں رکھا, ٹھیک تو پھر وہ ہے نا, ان سے بھی تو کوئی پرانے ہیں نا, حالانکہ گنبد کی ٹیکنالوجی موجود تھی. یہ جو ڈوم آف دا راک ہے قبہ سخرا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو شب معراج تشریف لے گئے تھے, اس راک اس چٹان کے اوپر ایک گولڈن گنبد بنایا گیا جسے لوگ عموماً مسجد اقصی کہتے ہیں, حالانکہ مسجد اقصی اس کے بالکل سامنے ہے, اس کا گنبد جو ہے گرین ہے, یہ بہت بڑا اتنا مہنگا گنبد ہے, یہ جو ہے ولید بن عبد الملک کے دور میں رکھا گیا بنا کے جبکہ صحابہ کرام ابھی زندہ تھے, اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے تقریباً 75 سال کے بعد کی بات ہے کہ یہ قبہ سخرا رکھا گیا, یعنی ٹیکنالوجی صحابہ کے پاس بھی آ گئی تھی گنبد بنانے کی. آج جو گنبد خضرا ہے وہ بھی اتنا بڑا نہیں ہے جتنا وہ گولڈن ڈوم ہے, ڈوم آف دا راک. تو انہی صحابہ کی اولادوں نے, اور جبکہ صحابہ بھی زندہ تھے کیونکہ آخری صحابی فوت ہوئے ہیں 110 ہجری میں, ابو طفیل عامر بن واصلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جبکہ یہ ولید بن عبد الملک کا جو دور ہے یہ تقریباً 80 سے لے کے 87 ہجری تک کا دور ہے, یعنی 100 بھی پورے نہیں ہوئے. اس کے بعد سلمان بن عبد الملک اور اس کے بعد عمر بن عبد العزیز خلیفہ بنے, صحابہ بھی زندہ ہیں. اسی کے دور کے اندر جو صحیح بخاری میں آتا ہے حضرت عمر کا پاؤں نکل آیا تھا جب حجرے کی دیوار گر گئی تھی, اس وقت چلے دیوار بنا رہے تھے تو وہ اجرے کی دیوار بھی ولید بن عبد الملک کے دور میں گری, اس وقت چلے دیوار کو بناتے بناتے اسی وقت کوئی گنبد بنا کے اوپر رکھ دیتے نئی کنسٹرکشن کا ہی بہانہ کر کے, اے پکی جے ساڈے کو ایسی پکیاں نہیں تھا, کوئی لاج نہیں کسی کو,
کہ چلو جی ان بنانے لگے ہیں تو ایک بنائی دے یہ گنبد. اسی زمانے میں انہوں نے وہ گولڈن جو ہے گنبد بنایا ہوا تھا. ٹیکنالوجی موجود تھے لیکن وہ ڈرتے تھے. کہ صحیح مسلم میں حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا قبروں کو پکا کرنے سے اور قبروں پر عمارت بنانے سے اور ان پہ بیٹھنے سے. لائف قبر کے اوپر بیٹھنا بھی بے حرمتی ہے اور اس پہ مجاور بن کے بیٹھنا بھی جو ہے یہ غلط ہے. وہ خوف خدا رکھنے والے لوگ تھے, بےمان لوگ نہیں تھے. تو اس قسم کے پھر دلائل پیش کرتے ہیں, وہ پوری بات ہی نہیں سنتے. وہ کہتے ہیں پتہ نہیں کون ٹھیک ہے. میں نے کہا مجھے بتائیں کہ بی یو ٹی بٹ ٹھیک ہے یا بی اے ٹی بٹ ٹھیک ہے. اگر اس کا فیصلہ اس طرح ہونا ہے کہ جس نے اونچا بول لیا تو بٹ تو ویسے ہی بڑا اونچا بول دینا ہے, جڑا پنجابی والا بٹ ہے, تو پھر بی اے ٹی بٹ ہی جیتے گا, بی یو ٹی بٹ نہیں جیت سکتا. دوسرا حل یہ ہے کہ آکسفورڈ ڈکشنری کھول دیتے ہیں کہ اسپیلنگ کس کے ٹھیک ہے. تو ان کو یہ بات سمجھ آ گئی. میں نے کہا اسی طریقے سے مسلمانوں کی بھی ڈکشنری ہے کتاب و سنت, وہ کھول کے دیکھ لیتے ہیں کہ مزار بنانے والے ٹھیک ہیں یا توڑنے والے ٹھیک ہیں. علمی اپروچ رکھیں, جذباتی اپروچ نہیں. آج میں نے آخری انشاءاللہ جو آدھا گھنٹہ ہے نا وہ اسی کے اوپر میں نے لگانا ہے, اور وہ اسپیشل کلپ ہمارا ریکارڈ ہونا ہے. میں نے پوری تیاری کی ہوئی ہے, میں اس لیے جلدی جلدی یہ آیات جو ہے وہ کور کر رہا ہوں اسی علمی اور جذباتی اپروچ کے حوالے سے. تو قیامت والے دن اگر کسی کو پتا بھی چل گیا تو اس دن تو فائدہ نہیں. تو اللہ تعالیٰ ماتا ہے بغیر احاطہ کیے ہوئے اس بات کا کہ بات کیا تھی, بات سنتے پوری نہیں ہے اور فوراً ہی جو ہے کنکلوڈ کر لیتے ہیں. بات کسی کی سننی چاہیے تب کسی رزلٹ پہ پہنچنا چاہیے کمپیریٹو سٹڈی کرنے کے بعد. وَوَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ بِمَا ظَلَمُوا فَهُمْ لَا يُنطِقُونَ, اور ان پر پوری بات ہو گئی اللہ تعالیٰ کی ان کے ظلم کے سبب. قیامت والے دن اللہ نے دنیا میں بتایا تھا جو ہمارے نافرمان ہیں ان کی ایسی کی تیسی پھر دے گی, اب ہو گیا ان کے ساتھ, اب وہ بولنے کے قابل بھی نہیں رہیں گے. الم یرو انا جعلنا اللیل لیسکنوا فیہ والنہار مبصرا, کیا لوگوں نے غور نہیں کیا کہ ہم نے رات کو سکون کا ذریعہ بنایا اور دن کو جو ہے وہ روشن بنایا. اس کے اندر لوگ جو ہے وہ پھر ذریعہ معاش اپنا جو ہے وہ تلاش کرتے ہیں. ان فی ذلک لآیات لقوم یؤمنون, بے شک اس میں ہے نشانیاں اللہ تعالیٰ کی قدرت کی ان لوگوں کے لیے جو بات ماننا چاہتے ہیں, جو نہیں ماننا چاہتے ان کے لیے کچھ نہیں. وَيَوْمَ يُنفَخُ فِي الصُّورِ, اور قیامت والے دن جب سور پھونکا جائے گا, فَفَزِعَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ, تو سب کے سب گھبرا جائیں گے جتنے بھی ہیں آسمانوں میں اور زمین میں. اِلَّا مَن شَاءَ اللَّهُ, ہاں مگر جسے اللہ تعالیٰ اس گھبراہٹ سے محفوظ رکھے, اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمائے, وہ تو ایکسٹرا آرڈنری لوگ ہوں گے. وَكُلٌّ آتَوْهُ دَاخِرِينَ, اور قیامت والے دن سب کے سب لوگ اللہ کے حضور عاجزی کی حالت میں پیش ہوں گے, کوئی دھوس کے ساتھ نہیں پیش ہوگا, چاہے کوئی پیغمبر ہو, چاہے کوئی فرشتہ ہو, چاہے کوئی عام آدمی ہو, سب کے سب سر تسلیم خم کر کے اس کے حضور پیش ہوں گے. وَتَرَى الْجِبَالُ تَحْسَبُهَا جَامِدَةً, اور یہ پہاڑ جن کو تم گمان کرتے ہو کہ یہ ایک جگہ جمے ہوئے ہیں, وَهِيَ تَمُرُّ مَرَّ السَّحَابِ, یہ قیامت کے دن تو بادلوں کی طرح اڑ رہے ہوں گے. اتنے بڑے بڑے پہاڑ روئی کی مانند جو ہے وہ اڑ رہے ہوں گے اللہ تعالیٰ کی طرف سے جب جو ہے وہ قیامت والا معاملہ ہوگا. سن اللہ الذی اتقن کل شیء, اور اللہ تعالیٰ ہی کی کاریگری ہے, اسی کی قدرت ہے جس نے اپنی حکمت سے ان چیزوں کو مضبوط بنایا ہوا ہے. جب یہ گریویٹیشنل فورس ڈسٹرب ہو جائے گی قیامت کے دن, پھر یہ اڑتے پھریں گے سارے پہاڑ. انہ خبیر بما تفعلون, بے شک وہ خوب جانتا ہے جو کچھ یہ کرتے ہیں. من جاء بالحسنتی فلہ خیر منہا, جو کوئی قیامت کے دن نیک عمل لے کر آئے گا اللہ کے حضور, اس سے بہتر جزا وہاں پہ پا لے گا. اور وہ سورۃ الانعام میں آتا ہے ایک نیکی کو لے کے آیا 10 گنا پائے گا, اور اللہ تعالیٰ جس کے لیے چاہے گا اس سے بھی بڑھا دے گا. وَهُمْ مِنْ فَزَعِنْ يَوْمَئِذٍ آمِنُونَ, اور قیامت والے دن وہ گھبراہٹ سے بھی محفوظ کر دیا جائے گا. وَمَنْ جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ, اور جو قیامت کے دن نعوذ باللہ من ذالک گناہوں کو اپنے ساتھ لے کر آیا, فَكُبَّتْ وُجُوهُهُمْ فِي النَّارِ, تو اس کا چہرہ پھینک دیا جائے گا آگ میں. حل تجزون الا ما کنتم تعملون, اور تمہیں بدلہ ملے گا مگر نہیں ملے گا مگر انہی اعمال کا جو تم دنیا میں کیا کرتے تھے. اللہ تعالیٰ بدلہ انہی اعمال کا دے گا. انما امرت ان اعبد رب هذه البلدۃ التي بلدۃ الذي حرمها وله كل شيء, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے کہ مجھے تو صرف یہی حکم ہوا ہے کہ میں عبادت کروں اس رب کی جو اس گھر کا رب ہے, اس شہر کا رب ہے, مکے کے شہر کا جو حرمت والا شہر ہے. وَلَهُ كُلُّ شَيْءٍ, اور اسی کے لیے ہے ہر شے کی بادشاہت. وَأُمِرْتُ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْمُسْلِمِينَ, اور مجھے یہی حکم دیا گیا ہے کہ سب سے پہلے میں سر تسلیم خم کروں.
یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود اپنے رب کو سبمٹ کریں گے اپنی ول، اور آپ کے فالوور ظاہر ہے پھر آپ کو فالو کریں گے. یہ نہیں ہے کہ پیغمبر جو ہے وہ خود شریعت کا فالوور نہیں ہوگا، ایسا نہیں ہوگا. پیغمبر نے بھی اسی طریقے سے شریعت کو فالو کرنا ہے جس طرح کے ان کے ماننے والوں نے. اب میرے بھائیو، اگلی جو دو آیات ہیں سورۃ النمل کی آیت نمبر 92 اور 93، یہ آخری دو آیات ہیں، ان کے کانٹیکسٹ میں میں نے بڑی ڈیٹیل گفتگو کرنی ہے. سورتوں کا جب بھی کنکلوژن ہو رہا ہوتا ہے بڑا جاندار ہوتا ہے. اب یہ بڑی جاندار آیات ہیں، اس سے پچھلی بھی اور یہ دو تو خصوصاً ایپیکس ہیں. وَأَنْ أَتْلُوَ الْقُرْآنَ، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ فرما دیجئے کہ مجھے اس بات کا حکم بھی ہوا ہے کہ میں قرآن کی تلاوت کروں، یعنی لوگوں پر قرآن کو پیش کروں، حق بات قرآن کے ذریعے لوگوں تک بات کو پہنچاؤں، اس چیز کا مجھے حکم دیا گیا ہے. فَمَنِ اِحْتَدَى فَإِنَّمَا يَحْتَدِي لِنَفْسِهِ، بس جو کوئی ہدایت کا راستہ اختیار کرے گا تو وہ اپنا ہی بھلا کرے گا، اپنی جان کے لیے ہدایت کمائے گا. ہمارے نبی پہ کوئی احسان نہیں کرے گا، نہ اللہ پر کوئی احسان کرے گا، وہ اپنا ہی بھلا قیامت والے دن کمائے گا. وَمَنْ ضَلَّ، اور جو کوئی گمراہ ہو جائے گا، جان بوجھ کر حق سے عناد کرے گا، حق قبول نہیں کرے گا، فَقُلْ إِنَّمَا أَنَا مِنَ الْمُنذِرِينَ، تو اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ فرما دیجئے کہ میں تو نہیں ہوں مگر صرف ڈر سنانے والا، میرا کام تھا پہنچا دینا. وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ، زبردستی حق گھول کے پلانا میری ذمہ داری نہیں ہے، تلوار کی زور پہ حق بات منوانا میری ذمہ داری نہیں ہے. میرا کام تھا کہ میں بتا دوں کہ یہ حق ہے یہ باطل ہے، بچ جاؤ، قیامت کے دن اللہ کے حضور پیشی ہونی ہے، اور اگر اعمال اچھے ہوں گے، عقیدہ درست ہوگا تو اللہ کے حضور کامیابی ہے، اور اگر وقت کے پیغمبر کی بات نہ مانی اور اللہ کی نافرمانیاں نہ چھوڑی تو قیامت والے دن ملعاذ باللہ تعالی جہنم جو ہے مقدر ہوگی. اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، آمین. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. اللہم من احییته منا فاحیه علی الاسلام ومن توفیته منا فتوفہ علی الایمان، آمین. وَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ، اور اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے کہ کل تعریف اس اللہ کے لیے ہے. سَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ فَتَعْرِفُونَهَا، عن قریب وہ تمہیں دکھا دے گا اپنی قدرت کی نشانیاں اور تم ان کو پہچان لو گے. یعنی دنیا میں بھی قیامت تک اللہ تعالیٰ فزیکل فینومین آف نیچر جو ہے وہ ان کے ذریعے اپنی شناخت کرواتا رہے گا. انسان کے اپنے جسم کے اندر کئی چیزیں ہیں جس سے اللہ تعالیٰ کی طرف انسان کو اشارہ ملتا ہے. اور دوسری بات یہ کہ ان قریب سے مراد ہے کہ موت کا وقت جب آئے گا تو اس وقت تو پھر فرشتے نظر آ جائیں گے نزا کے عالم میں، اس وقت پتہ چل جائے گا، لیکن اس وقت کوئی فائدہ نہیں ہوگا. وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا رب غافل نہیں ہے ان کاموں سے جو لوگ کر رہے ہیں. یہاں پر میرے بھائیو یہ سورت مکمل ہوئی، سورۃ النمل کنکلوڈ ہوئی. اسی کانٹیکسٹ میں مجھے کچھ ڈیٹیل گفتگو کرنی ہے. ابھی ہمارے درس کے تقریباً سمجھ لیں آدھا گھنٹہ باقی ہے، اس لیے میں نے جلدی جلدی ان آیات کو کور کیا تھا تاکہ میں ان کچھ امپورٹنٹ چیزوں کو ڈسکس کر لوں. آج کی جو گفتگو اینڈ پہ جو دو آیات آئیں سورۃ النمل آیت نمبر 92 اور 3، اس کے کانٹیکسٹ میں ایک بات کھل کے سامنے آئی کہ ہمارا کام صرف دعوت دینا ہے. اگر ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کام دعوت دینا ہے تو ہم تو ان کے ڈاکیہ ہیں. ہمارا کام بھی صرف دعوت دینا ہے، کوئی بات قبول کرتا ہے کرے، جس نے نہیں کرنی نہ کرے. بلکہ اللہ تعالیٰ نے اپنے بارے میں یہ بات ارشاد فرما دی ہے، سورۃ الدہر آیت نمبر 3، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا، بے شک ہم نے ہدایت کا راستہ دکھا دیا ہے، اب تمہاری مرضی ہے چاہے حق قبول کرو یا نہ کرو. یعنی یہ ہدایت الہدا یا قرآن ہے، ہدل للناس ہے. تو اللہ تعالیٰ بھی فرما رہا ہے کہ حق بات واضح کر دی ہے، تمہاری مرضی ہے مانو، نئی مرضی نہ مانو. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ آخرت میں انجام سیم ہوگا، نہیں نہیں نہیں. ماننے والوں کے لیے اللہ کی رحمت کا مقام جنت ہے،
اور انکار کرنے والوں کے لیے ولیعوذ باللہ تعالی دوزخ مقدر ہونے والی ہے. اللہم اجرنا من النار. آمین. اور آپ حیران ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ہم نے حق بات کھول کے بیان کر دی, جس کی مرضی قبول کرے جس کی مرضی قبول نہ کرے, اور اللہ تعالیٰ اپنی اس حق بات کے بارے میں ایکسپرٹ اپینین خود ہی دے رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے کہ میں نے بھی جو حق بات لوگوں سے بیان کی ہے نا تو اکثر لوگوں نے حق قبول نہیں کیا. اللہ سے بہتر انداز کسی کا ہو سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ سے بہتر گفتگو کے الفاظ کسی کے ہو سکتے ہیں؟ تو میرے بھائیو, اگر ہم بھی کسی کو بات بتاتے ہیں, ہم چاہے جتنا بھی میٹھا انداز رکھیں, جتنی اچھی گفتگو کریں, جس نے بات نہیں ماننی, انہوں نے تو اللہ کی بھی بات نہیں مانی. آپ یہ سن لیجئے, سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 89, اسی آیت کے کانٹیکسٹ میں میرا وہ کلپ ہے مشہور زمانہ, سنی اور ٹنی کا فرق, بکش مسلمان سنی اور نان بکش مسلمان ٹنی, ٹن ہو جانے والا, اندھا بن جانے والا. سن سنا کے سنی ٹنی, وہ اسی آیت میں تھا, سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 89. وَلَقَدْ صَرَّفْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ, اور بے شک ہم نے اس قرآن میں کئی مثالیں بیان فرمائی پھیر پھیر کے, لوگوں کو حق بات سمجھائی مختلف انداز کے اندر, من کل مثل, ہر طرح کی مثال کے ذریعے بات سمجھائی. فَأَبَا أَكْثَرُ النَّاسِ إِلَّا كُفُورًا, لیکن اکثر لوگوں نے, ان کا حال یہ تھا کہ ان کی سرکشی میں اور گمراہی میں اور ضد میں اضافہ ہی ہوا بجائے اللہ کی بات ماننے کے. اللہ تعالیٰ ہمارے, ہم نے جتنا سمجھایا اتنا ہی لوگ گمراہ ہو گئے, تو کیا یہ سمجھانے والے کا قصور ہے؟ اور اللہ تعالیٰ ہمارے اکثر گمراہ ہوئے. یہاں لوگ کہتے ہیں یہ ہماری اکثریت ہے, اور میرے بھائیو پاکستان میں بریلوی اکثریت میں, تو کیا پھر بریلویت حق ہے؟ دیوبند کی اکثریت بنگلہ دیش میں ہے, تو کیا پھر دیوبندیت حق ہے؟ اہل تشیع کی اکثریت ایران میں ہے, کیا پھر وہ حق پر ہے؟ اہل حدیث کی اکثریت سعودیہ میں ہے, تو کیا پھر وہ حق پر ہے؟ یہ تو ساری جذباتی باتیں ہیں, علمی باتیں تو نہیں. قرآن تو کہتا ہے کہ اکثریت ہے ہی گمراہ ہے. یہ تو شرم کرنی چاہیے کو جو کہتا ہے نا ہم اکثر ہیں, تو قرآن کہتا ہے تو ان کو شرم کرنی چاہیے, کہتا ہے ان کو کہنا چاہیے ہم بڑے تھوڑے ہیں, تب یہ چانس ہے کہ وہ اپنی ہدایت میں ہونا ثبوت کریں, ثابت کریں. تو نہ تھوڑا ہونا نہ اکثر ہونا, اصل چیز ہے علم کے اوپر دلیل ہونی چاہیے, ورنہ کل کو قادیانی دجال کے ماننے والے کہیں گے ہم سب سے تھوڑے ہیں اس لیے ہم حق پر ہیں, یہ بات نہیں ہے. علمی اپروچ ہونی چاہیے, جذباتی اپروچ نہیں ہونی چاہیے. اور کتاب و سنت کے دلائل میں صرف اور صرف علمی جو اپروچ ہے, علمی ڈاکٹرائن ہے, اسی کو سپورٹ کیا گیا ہے, جذباتی ڈاکٹرائن کو سپورٹ نہیں کیا گیا. اب یہ الگ سے ایک ٹاپک ہے, میں اس پہ گھنٹوں بول سکتا ہوں فی البدی, لیکن میں نے ایک بڑا جذباتی لیکچر, علمی لیکچر جذباتی انداز میں, جذباتی لیکچر نہیں علمی لیکچر جذباتی انداز میں ریکارڈ کروا دیا ہے. سورہ طٰہٰ کی جب آیت نمبر 114 آئی تھی, وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا, اور اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ اللہ کے حضور دعا کیا کریں کہ اے اللہ میرے علم میں اضافہ فرما دے. اس آیت کے کانٹیکسٹ میں میں نے ایک لیکچر ریکارڈ کروا دیا ہے, مسئلہ نمبر 141 کے عنوان سے, اہل سنت پاک .com ہماری ویب سائٹ پہ, اور ویب سائٹ پہ بھی جانے کی ضرورت نہیں, یوٹیوب پہ جا کے آپ صرف سپیلنگ یوٹیوب کی سرچ میں لکھ لیں 141 141-مسئلہ, MAS اپوسٹروفی والا جو اوپر کاما لگتا ہے, ALAH مسئلہ کہتے ہیں عربی میں سوال کرنے کو, 141-مسئلہ لکھیں تو یہ لیکچر کھل جائے گا. اس کا عنوان کیا تھا, علماء پرائم ورسز علماء کرائم. یہ علماء کرام کہتے ہیں تو میں نے علماء کرائم, علماء پرائم یعنی عزت والے علماء, علماء حق ان کی میں نے انگلش کی ہے علماء پرائم, اور دوسری طرف جو علماء ہیں باطل علماء, علماء سو, ان کو میں نے نام دیا ہے علماء کرائم کا. ان کا فرق کیا ہے اور علمی اور جذباتی اپروچ میں کیا فرق ہے؟ لیکن ہمارا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے سب کانٹیننٹ کا, انڈیا پاکستان بنگلہ دیش, ان تینوں ملکوں کے ساتھ ایک بہت بڑا ایک مسئلہ لگا ہے, وہ ہے جذباتی ڈاکٹرائن, علمی ڈاکٹرائن نہیں جذباتی ڈاکٹرائن. اور یہ سب سے بڑا ایک فتنہ, اور ایک اور دوسرا فتنہ ہے وہ ہے میرے بھائیوں گیٹ اپ کا دھوکہ, شکل و صورت کا, یعنی کوئی خوبصورت سی پگڑی باندھ کے آ جائے, خوبصورت سی داڑھی ہو اس کے, اچھے اس نے صاف ستھرے کپڑے پہنے ہو, رنگ بھی تھوڑا صاف ہو, تسبیح پکڑی ہو, تھوڑا ایٹیکیٹ سے بات کر رہا ہو, نا لوگ کہتے ہیں کیا کتنے پہنچے بزرگ ہیں. یہ دو بڑے فتنے میری نظر میں ہیں انڈیا پاکستان بنگلہ دیش کے,
ان دو فتنوں پہ اگر آپ قابو پا لیں مسئلہ حل. نمبر ون جذباتی فتنہ اور نمبر ٹو گیٹ اپ کا فتنہ شکل و صورت کا. جبکہ صحیح مسلم میں حدیث ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ تمہاری شکلوں اور مال کو نہیں دیکھتا بلکہ دلوں اور اعمال کو دیکھتا ہے. یہاں لوگوں نے کہتے ہیں کتنے نورانی بزرگ ہیں, اور نورانی بھی صرف اپنے ہی نظر آتے ہیں, دوسرے اس سے خوبصورت ہو کہتے ہیں جی لعنت پہ رہی ہے تو انہوں نہیں نظر آ رہی سا نظر آ رہی ہے. دیکھو یعنی جتنی باتیں آپ کریں جو مرضی دلائل رکھیں جس کا گیئر الٹا لگا ہے نا وہ جتنے بھی اس ریس دے گا گاڑی ریورس ہی جاتی ہے. یہ میرے بھائیوں کو سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کتنے خوبصورت ہوں گے. ایک حبشی اس کے ہونٹ تو موٹے ہی ہوں گے, ناک موٹا ہی ہوگا, باریک ناک تو نہیں ہوگا. خوبصورتی کی علامت ہمارے سب کانٹیننٹ میں تو باریک ناک سمجھا جاتا ہے نا, میں جاپان کی یا چائنا کی یا ملیشیا کی بات نہیں کر رہا, ہمارے سب کانٹیننٹ کی. ہونٹ تو موٹے ہی ہوں گے نا, رنگ تو کالا ہی ہوگا نا. سیدنا ابو بکر الصدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کے حالات زندگی میں ملتا ہے کہ ان کے چہرے کے اوپر چیچک کے داغ تھے. جس کے چہرے کے اوپر چیچک کے داغ ہوں کتنا خوبصورت ہوگا. یہ شکلوں کے اوپر فیصلے نہیں ہونے, شکلوں پہ فیصلے تب ہیں جب یہ شکل خود بنائی ہو انسان نے. یہ شکل کس نے بنائی ہے؟ اگر کسی کو نورانی بنایا تو کس نے بنایا؟ اللہ نے بظاہر. ورنہ تو آپ یہودیوں کے ذرا ان کے پریسٹ دیکھیں کتنے کتنے خوبصورت ہیں. آپ کسی گورے کو داڑھی رکھوا, گورے کو تو چھوڑ دیں, سب کانٹیننٹ میں یہ سری سری روی شنکر جس کے ساتھ ڈاکٹر ذاکر نائک حافظہ اللہ تعالیٰ کا مناظرہ ہوا ہے, ڈاکٹر ذاکر نائک سے کم از کم ہزار گنا زیادہ خوبصورت ہے وہ, کم از کم ہزار گنا. کیا خوبصورت داڑھی ہے اس کی, زلفے رکھی ہوئی ہیں. آپ دونوں کو کمپیئر کریں شکل سے آپ کو پتا چل جائے گا. کیا اس کے اوپر فیصلہ ہونا ہے؟ چلو باقیوں میں تو کوئی بندہ کہہ سکتا ہے, ایک طرف مسلمان ہے اور دوسری طرف ہندو ہے, بت پرست ہے, تو شکل تو اس کی زیادہ خوبصورت ہے. شکلوں کے اوپر فیصلے ہونے ہیں. اللہ تعالیٰ تمہاری شکلوں اور مال کو نہیں دیکھتا, دلوں اور اعمال کو دیکھتا ہے. صحیح مسلم کی حدیث. الحمدللہ. تو میں اس میں پھر وہی جملہ بولتا ہوں اپنے استاد جاوید احمد غامدی صاحب, جن سے میں کئی معاملات میں اختلاف بھی کرتا ہوں, کئی چیزیں میں نے ان سے لرن کی ہیں. صحیح بخاری میں حدیث ہے 2311 جس کا لب لباب یہ ہے کہ آیت الکرسی کا وظیفہ شیطان نے انسانی شکل میں آ کے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سکھایا تھا. تو شیطان بھی اگر کوئی صحیح بات کہے اس کی تصدیق کرنی چاہیے, چاہے جائے کہ کوئی کلمہ گو مسلمان. تو غامدی صاحب کا جملہ میں وہ ریپیٹ کروں گا کہ علم کے میدان میں جذبات کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی. علم کے میدان میں یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ یہ اعتراض کرنے والے کی داڑھی کالی ہے, جس پہ اعتراض ہو رہا ہے اس کی داڑھی سفید ہے. یہ آج کا بندہ ہے وہ بہت پرانے بزرگ ہیں, ان کو پرانے انہوں نے غلطی نہیں لگتی. یزید تھوڑا پرانا ہے, غلام احمد قادیانی بھی آج سے ہزار سال بعد پرانا ہی ہو چکا ہوگا. ٹھیک ہے, پرانا ہوتے کون سی دیر لگتی ہے. تو علم کے میدان میں تو میرے بھائی نشتر ہاتھ میں ہوتا ہے, اور پھر چاہے کوئی بزرگ ہو اس کا بھی اپینڈکس پھٹنے والا ہو تو اس کو بھی چیرا لگا کے اپینڈکس نکالا جاتا ہے, بائی پاس کے لیے چیرا لگانا پڑتا ہے. پھر اس میں یہ چیزیں نہیں دیکھی جاتی. علم کے میدان میں علم کا نشتر ہاتھ میں ہوتا ہے, پھر کسی بزرگ کی پرواہ نہیں کی جاتی, علمی دلائل کے ساتھ اس کا رد کیا جاتا ہے. اور یہ تو غامدی صاحب کا تھا نا گولڈن کوٹ, اس پہ میں نے ایک وہ شعرا تو جو ہے وہ تضمین کہتے ہیں نا اسی وزن کے اوپر, میں نے اس وزن کے اوپر اس سے بھی بڑی بات کر دی ہے. یہ میرا گولڈن کوٹ ہے الحمدللہ. اور جو یہ میں نے اتنے جو ہے وہ دھکے کھانے کے بعد جس رزلٹ پہ پہنچا ہوں کہ غامدی صاحب تو کہتے ہیں علم کے میدان میں جذبات کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی, ہمارے سب کانٹیننٹ کا مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پہ جذبات کے میدان میں علم کی رتی برابر کوئی حیثیت نہیں ہے. اور یہ میں نے غامدی صاحب سے جب میری ون ٹو ون ملاقات ہوئی, میں نے اس وقت ان کو کہا کہ آپ یہ کہتے ہیں میں یہ کہتا ہوں, وہ بڑے محظوظ ہوئے. میں نے کہا شیخ صاحب یہ اصل بات ہے کہ یہاں پہ علم کے میدان میں جذبات کی رتی برابر کوئی حیثیت نہیں ہے. پھر وہ شعر بنایا علم بس کریو یار, کیونکہ ان کو پتا ہے علم ہی تو ہمارے پاس کوئی جواب نہیں ہے. عزیز چھوڑنی ہے نہ چھوڑو, لا پڑھ دے رہو, این پڑھو گے ادھر ٹوٹ جائے گی ان ٹوٹ جائے گی, کوئی دلیل گال کرنی نہیں. تو علم سے بھاگتے ہیں پھر یہ لوگ. تو میں اسی لیے بولا کرتا ہوں کہ یہاں پہ جذبات کے میدان میں علم کی کوئی حیثیت نہیں ہے رتی برابر. اس کی میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں, خصوصاً 12 ربیع الاول کے موقع کے اوپر, ویسے عام حالات میں بھی اکثر بریلوی علماء یہ مثال دیتے ہیں, اور یہ ساری ٹوٹلی جذباتی ڈاکٹرائن. میں آپ کو بتاؤں کس طرح یہ پبلک کو دھوکا دیتے ہیں. میں پہلے کلیئر کر دوں, میں بریلوی, دیوبندی, اہل حدیث, اہل تشیع, اس کے علاوہ اہل سنت کے جتنے آف شوٹ ہیں, حنفی, شافعی, مالکی, حنبلی یا اثنا عشری, اہل تشیع میں سے یہ زیدیہ, میں سب کو مسلمان سمجھتا ہوں سوائے قادیانیوں کے. لیکن علمی اختلاف میں سب سے رکھتا ہوں. یہ سارے جو ہیں علمی اختلاف رکھ کے اپنے علاوہ سب کو کافر, گستاخ رسول کہہ دیتے ہیں.
میں الحمدللہ سب کو مسلمان مانتے ہوئے علمی اختلاف کرتا ہوں، میرے ان میں زمین و آسمان کا فرق ہے، نہیں پہلے کلیئر کر دوں. تو یہ بریلوی علماء ربیع الاول کے مہینے میں پتا کیا کہہ رہے ہوتے ہیں، دیکھیں جی آپ کو علمی دلیل تو کوئی نہیں ہے نا، میں نے مسئلہ نمبر 63 ریکارڈ کروا دیا ولادت مصطفیٰ کے کانٹیکسٹ میں. میں ولادت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منانے کو سنت سمجھتا ہوں، سنت طریقے پہ جو صحیح مسلم میں ہے کہ پیر کا روزہ رکھو. میں نے پورا ڈیٹیل لیکچر ہزاروں بریلویوں کی توبہ کا سبب بنایا، مسئلہ نمبر 63 اہل سنت پاک .com ہماری ویب سائٹ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. تو میں آج اس ڈیٹیل میں جاؤں گا. لیکن وہ کہتے ہیں دیکھیں جی ربیع الاول کا مہینہ ہے، دو گھر ہیں آمنے سامنے، ایک گھر میں لائٹنگ ہوئی ہوئی ہے، جھنڈیاں لگی ہوئی ہیں، دوسرے گھر میں کچھ بھی نہیں ہے، بتائیں کون عاشق رسول ہے، کس کو حضور کی پیدائش کی خوشی ہے؟ اب یہ کوئی علمی بات ہے، جذباتی بات. ظاہر ہے آپ یہی کہیں گے جی جس میں جھنڈیاں لگی ہوئی ہیں اور جس گھر کے اندر لائٹنگ ہو رہی ہے اسی کو خوشی ہے، تو دوسرے کو تو خوشی کوئی نہیں ہے. اور اس کی بنیاد کے اوپر جو لوگ ربیع الاول کو ان کی بنائی ہوئی ڈاکٹرائن میں نہیں منا رہے نا اس طریقے سے، جائز طریقہ جو ہے وہ الگ سے ہے، سنت طریقہ الگ سے، مسئلہ 63 میرا دیکھ لیں. تو یہ ان کو گستاخ رسول کہتے ہیں. گستاخ رسول کہنے کا سیدھا سیدھا کیا مطلب ہے؟ اسے کافر کہہ رہے ہیں. جب گستاخ رسول آپ نے کسی کو کہہ دیا تو آپ نے اس کو اسلام سے نکال دیا، اور کیا کہیں گے کسی کو آپ؟ جب آپ کو گستاخ رسول کا فتویٰ لگا دیا گیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جس نے گستاخی کی وہ تو اسلام سے نکل گیا. ٹھیک ہے، اسے بعد میں اس پہ توبہ پیش کی جائے گی، اس کو آمادہ کیا جائے گا، لیکن اس وقت تو آپ کو یہ کافر کہہ رہے ہیں، اپنے علاوہ سب کو یہ کافر کہہ رہے ہیں. بیسیکلی جب ربیع الاول کے کانٹیکسٹ میں یہ بات کر رہے ہیں تو بریلوی یہ کہنا چاہتے ہیں ان کے علماء کہ ہمارے علاوہ سب کے سب جو ہیں وہ کافر ہیں. بات کہنے کا انداز ہے، چاہے ایسے کہہ لیں، چاہے ایسے کان پکڑ لیں، چاہے ایسے پکڑ لیں. تو وہ کہتے ہیں اب جذباتی طور پہ تو ان کی بات بالکل ہٹ کرتی ہے، لیکن ان کا علاج میرے پاس ہے جو خود 31 سال تک بریلوی رہے، پھر دیوبند اہل حدیث اہل تشیع کے ساتھ بھی رہے کہ اب الحمدللہ ساری فرقہ واریوں سے توبہ کر کے سادہ سا مسلمان بن گئے. اس کا جواب ان کو علمی دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ان کو پھکی والا جواب دیں گے جو میں نے رکھا ہوا اینٹی وینم. کوبرا سانپ جب کاٹ جائے نا اس کے زہر کا علاج کسی دوائی سے نہیں ہو سکتا، کوبرے کے زہر سے ایک اینٹی وینم، اس وینم کا علاج تیار کیا جاتا ہے، اور وہ اگر پونے گھنٹے کے اندر لگ جائے تو بندہ بچتا ہے، ورنہ دنیا کی کوئی دوائی نہیں بچا سکتی اسے جسے کوبرا کاٹ جائے. جس کو یہ مولوی کاٹ جائے نا، کوبرے کا کٹیا تو شاید پانی مانگ لے، مولوی کا ڈسا پانی بھی نہیں مانگتا. ان کا علاج پھر یہ اینٹی وینم ہے، الزامی جواب، لوجیکل آنسر، جسے میں پنجابی میں کہتا ہوں پھکی، جس کو کھانے کے بعد پیٹ درد جو ہوتا ہے نا اس میں پھر دو ڈکار آنے کے بعد بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے. ان کو کہیں یہ جو آپ کہہ رہے ہیں 12 ربیع الاول ہے، دو گھر ہیں، ایک میں جھنڈیاں لگی ہیں دوسرے میں لگی، کون عاشق رسول ہے؟ انہوں نے کہا سیدھا دسنے ہیں، 10 محرم الحرام کا دن ہے، ایک گھر میں ماتم ہو رہا ہے، ایک گھر میں سوگ کی فضا ہے، ایک گھر میں لوگ مولا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کو یاد کر کے آنسو بہا رہے ہیں، اور دوسرے گھر میں کچھ بھی نہیں ہو رہا، نہ ماتم ہے نہ کوئی پھوڑی بچھی ہوئی ہے. اب بتائیں مولا حسین کا غم ان کو ہے یا ان کو ہے؟ نہیں نہیں ایسے گل نہ ہوئی، انہیں وہی گل ہوئے گی کہ اب ان کو پتا چل گیا ساڈے نال بڑھ کے گئی ہے، اے دیکھیں فوراً ٹیکا لگا علاج ہو گیا، دیکھیں فوراً ڈکار آئے گا. نہیں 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 یہ کوئی دلیل نہیں ہے جی، ہمیں ہے، ہم بے شک نہیں کرتے ہیں، لیکن اب یہ تو نہیں کہ بندہ اس طریقے سے غم منائے کہ بندہ ماتم کرے سوگوار کر لے. تو اب آپ جب برار ربیع الاول کے اوپر یہ سارے کام کرتے ہیں اس وقت وہ تو آپ کی ڈاکٹرائن ہے نا، تو اب ان کے چونکہ ان کے عقیدے کے خلاف ہے تو فوراً بیک فوٹ پہ چلے جائیں گے، پھر کہیں گے نہیں جی کوئی علمی بات کریں، تھوڑا آئے ہو نا ڈکار لے جائے ہوں ٹھیک ہوئے ہو، پھکی تو بات گل سمجھ آتی ہے. تو یہ اینٹی وینم دینا ہماری مجبوری ہے، اور الحمدللہ یہ جو پھکیاں ہیں الحمدللہ یہ وہ کام کر رہی ہیں جو علمی دلائل ان کے سامنے نہیں کرتے، قطن نہیں کرتے، کیونکہ علم کو ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. جب ایک بندے کی اپروچ ہی جذباتی ہے پھر اس کو اس سے بڑھ کر جذباتی اپروچ والا ٹیکہ لگایا جائے گا نا پھر اس کو سمجھ آئے گی. تو یہاں پہ اب میں ایک تلخ بات کروں کہ یہ جو جذباتی ڈاکٹرائن ہے یہ کوئی آج کی کھڑی کی ہوئی نہیں ہے، پرانے بزرگوں نے بھی پورا پورا حصہ اس کے اندر ڈالا ہے. میں بغیر نام لیے کہہ رہا ہوں، ایک جنرل بات کرنے لگا ہوں، کسی پہ پرٹیکولر فٹ نہیں کرنے لگا، کہ اس امت میں جس بڑے سے بڑے عالم نے، آج ہو یا ہزار سال پرانا ہو کوئی، جس نے اس امت کا بیڑا غرق کیا ہے نا جذباتی ڈاکٹرائن بنانے میں، پوری نیک نیتی کے ساتھ کیا ہے، الحمدللہ ہمیں کوئی نیت پہ شک نہیں. یہ کہتے ہیں نا جی آپ نیت پہ شک نہیں، بڑے مخلص تھے پر ساڑا بیڑا ڈوب گئے، اخلاص کے ساتھ انہوں نے کیا، ہمیں اخلاص پہ شک نہیں ہے،
ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ جذباتی اپروچ، ان کی ڈاکٹرائن، یہ جو بنانا ہے نا، یہ امت کے ساتھ ظلم کیا اور آج ہم ان کے بوئے ہوئے بیج کاٹ رہے ہیں. آج پاکستان آگ میں جل رہا ہے ان لوگوں کی غلط رویوں کی وجہ سے جو انہوں نے ڈاکٹرائن صدیوں سے کھڑی کی ہوئی ہے، چاہے کوئی آج کے بزرگ ہیں چاہے کوئی پرانے بزرگ ہیں. تو میں الحمدللہ اختلاف بھی کرتا ہوں، احترام اپنی جگہ. باقیوں کی تو عادت ہے نا کہ وہ اختلاف کر کے اپنے علاوہ سب کو اسلام سے نکال دیتے ہیں. میں سب کو اسلام میں سمجھتے ہوئے اختلاف رائے کرتا ہوں، یہ زمین اسمان کا فرق ہے. لہٰذا مجھے کوئی گلہ نہ کرے کہ میں غلطیاں لوگوں کی نکالتا ہوں، باقی تو غلطیاں نکال کے ساتھ ہی اسلام سے بھی نکال دیتے ہیں. میں اتنے بڑے بڑے بلنڈر نکال کے بھی کہتا ہوں کہ بہرحال مسلمان تھے، ہمارے بھائی تھے، غلطی ہوگی ان سے. آج ہمیں اگر حق بات پتہ چل گئی تو ہم اپنا منہ جو ہے چپیڑے مار کے سرخ نہ کر لیں. ہمیں اگر پتہ چل گیا کہ ہمارے بزرگوں نے یہ چپیڑے جو ماری تھیں، یہ ہمارا منہ جو سرخ ہے ان کی وجہ سے ہوا ہے، تو اب ہم تو اپنے اوپر چپیڑے نہ وہ والی مارے. اگر ہمیں آج پتہ چل گیا کہ حق بات یہ تو فوراً رجوع کر لیں، یہ ایک مسلمان کی اپروچ ہونی چاہیے. اور باقی رہا انداز کا معاملہ، تو میں کہتا ہوں کہ میرا جو انداز ہے بیان کا، یہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کا عشر اشیر بھی نہیں ہے. وہ تو کئی احادیث میں بخاری مسلم سے پیش کروں گا، کئی صحابہ کی انہوں نے باقاعدہ پھینٹی لگائی ہے کئی مسئلوں کے اوپر. میں نے آج تک کسی کی پھینٹی نہیں لگائی ہے، سختی کو تو چھوڑ دیں. بخاری میں نہیں آتا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے موقع پر انہوں نے تلوار نکال لی تھی اور کہا تھا کہ جو کہے گا حضور فوت ہو گئے میں اس کی گردن اتار دوں گا. میں نے آج تک تلوار کبھی نہیں نکالی، میں صرف زبان سے بات کرتا ہوں. انداز پہ بات نہیں ہونی چاہیے، انداز ہر بندے کا ہے. ہم جس طرح دکھے ہوئے ہیں نا میرے بھائی، چھٹا سپارہ سٹارٹ ہی اس سے ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کی بری بات کو پسند نہیں فرماتا سوائے اس کے کہ جس پہ ظلم ہوا ہو. ہم پہ ظلم ہوا ہے، ہماری نیشن برباد کی ان لوگوں نے، پوری امت کے ساتھ انہوں نے جو ہے وہ کھلواڑ کی ہے. ہمارے سروں پہ جوتیاں بھی مارتے ہیں اور ہمیں رونے بھی نہیں دیتے. انداز کا معاملہ نہیں ہے، علم کے میدان میں جذبات کی کوئی حیثیت نہیں ہے. جب ہم بات کر رہے ہیں ہماری بات کو علمی لیا جائے. ہمارے انداز، جذبات، یہ تو خود کن کے انداز کیا ہوتے ہیں. جب ان کے اپنے مسئلے دوسروں کے ساتھ ہوتے ہیں تو یہ تو گالیاں بھی نکالتے ہیں. میں نے اللہ کے فضل سے آج تک کسی کو گالی نہیں نکالی. باقی انداز والا معاملہ، یہ اللہ تعالیٰ نے، اب سیدنا ابوبکر جو ہیں وہ سیدنا عمر نہیں بن سکتے تھے، سیدنا عمر سیدنا ابوبکر نہیں بن سکتے تھے. زمین و آسمان کا فرق تھا دونوں کی نیچرز میں. اللہ تعالیٰ نے یہ نیچرز بنائی ہیں، لہٰذا اس کے اوپر کوئی اعتراض نہیں کرنا چاہیے. اور باقی رہا ڈگری والا معاملہ، تو میں اکثر ان کو کہتا ہوں کہ اللہ کے بندوں، ہماری باتیں جو ہیں وہ چھپی ہوئی نہیں ہیں، چھپی ہوئی ہیں اور ویڈیو میں ریکارڈڈ ہیں. ہمارے علم کو جج کرنا ہے ویڈیو سے دیکھیں، ڈگری اپنے پاس رکھیں. صحیح بخاری میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں ڈگری دے گئے ہیں، بلغ عنی ولو آیا، پہنچا دو میری طرف سے خواہ تمہیں ایک آیت ہی آتی ہو. ہمارے پاس تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ڈگری ہے، آپ کی جعلی ڈگری چاہیے فرقوں کی؟ آپ کی تو فرقوں کی ڈگری ہے. یہاں تو الحمدللہ تمام مکاتب فکر کا علم یکجا ہے. اور دوسری وہی بات جو صحیح بخاری میں 2311 نمبر حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ریفرنس ہے، اس کا مفہوم یہ بنتا ہے کہ شیطان نے آیت الکرسی کا وظیفہ انسانی شکل میں آ کے سیدنا ابو ہریرہ کو تعلیم کیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ ہے تو جھوٹا تھا لیکن اس نے بات سچی کی ہے، وہ شیطان تھا. تو شیطان بھی اگر کوئی بات کرے سچی تو یہ نہیں دیکھنا کہ وہ شیطان ہے، نہ اس کا انداز دیکھنا ہے، بلکہ علمی بات ایکسیپٹ کر لینی ہے. دو جمع دو چار ہی رہیں گے، چاہے میرے ساتھ کچھ بھی ہو جائے دو جمع دو چار ہی رہیں گے، چاہے میرے مخالفین کچھ نہ کچھ دلائل لیں دو جمع دو چار ہی رہیں گے. اگر کوئی سورج پلٹا دے، چاند کو دو ٹکڑے کر دے، زمین جو ہے اس کو آسمان پہ لے جائے، آسمان کو زمین پہ لے آئے اور اس کے مقابلے پہ آپ سے کہے کہ دو جمع دو پانچ ہوتے ہیں، آپ کہیں نہیں یہ آپ نے سب کچھ کر کے دکھا دیا لیکن دو جمع دو چار ہی ہیں. یونیورسل ٹروتھ، یونیورسل ٹروتھ ہی رہتا ہے. میں جو کچھ بھی ہوں، میں نے کتاب و سنت سے جو دلائل رکھے ہیں الحمدللہ وہ وہی رہیں گے. میری زندگی میں بھی، میرے مرنے کے بعد بھی، پرانے بزرگ تو مرتے تھے وہ پھر مری جاتے تھے، چند ایک ہی کتابیں باقی ہیں، لیکن الحمدللہ اب کوئی مرتا نہیں ہے، ویڈیوز میں ہمیشہ زندہ رہتا ہے. ڈاکٹر اسرار صاحب کو آج بھی میں لگاتا ہوں لگتا ہے زندہ ہے. 2010 میں فوت ہوئے ہیں وہ، 14 اپریل 2010، اور آج دیکھ لیں یہ اپریل کا ہی مہینہ جو ہے وہ ہے، اور آج کیا ہے 29 اپریل 2017، 10 سال ہو چکے جو ہے 7 سال ہو چکے ہیں، لیکن لگتا ہے کہ وہ زندہ ہے، ویڈیوز میں تو زندہ. اس طرح الحمدللہ یہ ویڈیوز جو ہیں یہ لٹکتی تلوار رہیں گی علماء کرائم کے سر پہ، اور جو اہل حق ہیں وہ انشاءاللہ اس سے فیض ہمیشہ حاصل کرتے رہیں گے انشاءاللہ تعالی. تو یہاں پر میں یہ جذباتی اپروچ کی علمی اصلاح کے لیے امام مالک رحمہ اللہ تعالی کا وہ قول، المتوفا 179 ہجری، وہ فرمایا کرتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک قبر کی طرف اشارہ کر کے،
کہ اس صاحب قبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علاوہ روئے عرض پہ کوئی شخص ایسا نہیں ہے جس کی ہر بات مقبول ہو اور کوئی بات مردود نہ ہو سوائے اس صاحب قبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے. ان کے علاوہ جتنے لوگ ہیں اگر ان کی چند باتیں مقبول ہوں گی تو کئی ایک مردود بھی ہوں گی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تمام باتیں مقبول ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اختلاف نہیں کیا جا سکتا، آپ کے علاوہ ہر ایک سے کیا جا سکتا ہے. بلکہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی المتوفہ 150 ہجری اور امام مالک المتوفہ 179 ہجری، امام شافعی المتوفہ 204 ہجری، امام احمد بن حنبل المتوفہ 241 ہجری اور باقی ائمہ سے بھی یہ تواتر کے ساتھ اقوال ان کے نقل کیے گئے ہیں کہ وہ کہتے ہیں ہماری کوئی بات بھی کتاب اللہ، سنت اور اجماع امت کے خلاف ہو اسے دیوار پہ مار دو اور کتاب اللہ اور سنت کو جو ہے وہ اختیار کرو. بلکہ یہ اختلاف جو ہے وہ ان ائمہ سے تو چھوٹی چیز ہے، ایون صحابہ کے ساتھ اختلاف رائے ہو سکتا ہے اجماع کے علاوہ. اجماع والا معاملہ الگ، جس پہ اجماع ہو چکا ہے، جس طرح کہ صحیح بخاری میں آتا ہے، میں نے وہ جو اپنا ریسرچ پیپر ہے واقعہ کربلا کا حقیقی پس منظر 72 صحیح الاسناد احادیث کی روشنی میں، جس میں 200 روایتیں جمع کی ہیں، ریسرچ پیپر نمبر 5 بھی ہے اہل سنت پاک ڈاٹ کام، ہماری ویب سائٹ پہ پی ڈی ایف موجود ہے. اس میں میں نے سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کی شہادت کی جو وجوہات تھی ان میں ایک روایت یہ بھی نقل کی ہے صحیح بخاری صحیح مسلم دونوں سے کہ سیدنا عثمان نے اپنے دور میں حج تمتع پہ پابندی لگا دی تھی، حالانکہ وہ سنت ہے اور قیامت تک کے لیے باقی ہے. مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام نے ان کی مخالفت کی اور انہوں نے کہا میں کسی شخص کی وجہ سے رسول اللہ کی سنت کو نہیں چھوڑ سکتا، خواہ وہ امیر المومنین آپ ہی کیوں نہ ہو. تو صحابہ کرام تو سنت کی بنیاد پہ امیر المومنین سے اختلاف، انہوں نے بھی آگے سے حضرت عثمان نے نہیں کہا کہ میں خلیفہ راشد ہوں، میری اطاعت تم پہ واجب ہے. بھائی دلائل کے ساتھ دیکھا جائے گا. پھر جامع ترمذی میں آتا ہے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حج تمتع کے مسئلے میں حضرت عمر فاروق جو ان کے والد تھے ان کی مخالفت کی، اور شخص نے آگے جب پوچھا تو انہوں نے کہا بتاؤ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی چیز کا حکم دیں اور میرا باپ اسے منع کرے تو میرے باپ کی بات مانی جائے گی یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، حالانکہ وہ بھی خلیفہ راشد تھے. تو یہ بات آپ سمجھیں کہ صحابہ کرام دلائل کی روشنی میں خلفاء راشدین سے بھی اختلاف کر لیتے تھے، جن کے بارے میں وہ سراتر حدیث ہے علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، تم پر میری سنت اور میرے خلفاء راشدین ہدایت یافتہ کی سنت لازم ہے. باقی کس بات کی مولی ہے؟ کوئی بڑے سے بڑا بزرگ ہو، بڑے سے بڑا امام ہو، وہ کس بات کی مولی ہے؟ چنانچہ اب میں اینڈ پہ یہاں پہ یہ ساری تمہید میں نے بنائی تھی جو آج میں اب ایک نیا علمی ایٹم بم پھینکنے لگا. ماشاء اللہ یہ چیزیں آتی ہیں، اس کے بعد پھر ایک کوہرام مچتا ہے، اس کے بعد بھی آئے گا. اب میں اب الحمدللہ اس پوری تمہید کے بعد دو علمی اختلاف اپنے ریکارڈنگ میں لانے لگا ہوں مزید پرانے بزرگوں سے، اور یہ علمی اختلاف وہ ہیں کہ یہ ان دو بزرگوں کے یہ اقوال آج تمام مکاتب فکر کے لوگ بریلوی دیوبندی اہل حدیث جو تینوں اس زوم میں ہیں کہ ہم اصلی سنی ہیں باقی سارے جو ہیں وہ ٹنی ہیں، یہ تینوں ایک دوسرے کے خلاف ان ائمہ کے یہ دو اقوال استعمال کر رہے ہیں، اور آج میں علمی دلائل کے ساتھ ان دونوں اقوال کا باطل ہونا انشاءاللہ ثابت کروں گا. اس کے بعد جس نے گالیاں نکالے ہیں وہ نکالیں ضرور، اپنا شوق پورا کریں، ہم تو علم کے میدان کے آدمی ہیں. یہ دو دلائل میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ سامنے رکھنے لگا ہوں، اور میں پھر غامدی صاحب کا جملہ وہ ریپیٹ کروں گا، تمام اختلافات کے باوجود مجھے ان کی یہ بات بہت اچھی لگتی ہے کہ وہ کہا کرتے ہیں کہ علم کے میدان میں جذبات کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی. جب علمی میدان ہوگا پھر کسی کی داڑھی سفید ہے کالی ہے یہ نہیں دیکھا جائے گا، کوئی پرانا ہے نیا یہ نہیں دیکھا جائے گا، پھر نشتر ہاتھ میں ہوگا پھر پینڈکس پھٹنے والا ہے تو آپ نے یہ چیرا لگانا ہی لگانا ہے. اور اس پہ جو میں نے جملہ بولا ہے وہ اس سے بھی بڑی چیز ہے کہ انڈیا پاکستان بنگلہ دیش کا مسئلہ یہ ہے کہ یہاں جذبات کے میدان میں علم کی رتی کے برابر بھی کوئی حیثیت نہیں ہے. تو اب میں ان جذباتی لوگوں کا علاج الحمدللہ کرنے لگا ہوں. یہ دو اقوال آج کل بڑے پبلک میں عام ہیں اور لوگ پیش کر رہے ہیں اپنے اپنے دلائل کے لیے. نمبر ون، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ تعالی المتوفہ 241 ہجری کا قول، اور نمبر ٹو امام محمد ابن سیرین رحمہ اللہ تعالی المتوفہ 110 ہجری کا قول. ان کے ساتھ میں قول مبارک نہیں کہہ رہا کیونکہ یہ مبارک قول نہیں ہے، یہ ساڑھے گاٹے فٹ ہوئے انہیں، ٹھیک ہے جی. ہم اعلان برات کرتے ہیں ان اقوال سے دلائل کے ساتھ. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ تعالی کا قول ہے، یہ پہلے میں ان کو ڈسکس کروں پھر ابن سیرین کا.
اور یہ صحیح سند کے ساتھ ہے، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ المتوفہ 241 ہجری کی سیرت پہ جتنی کتابیں لکھی گئی ہیں ان کے حالات زندگی پہ، چاہے امام زہبی نے جو ہے وہ اسماء الرجال کی اپنی کتابوں میں ان کا ذکر کیا، چاہے ابن حجر نے کیا، یہ تمام کے تمام لوگ معتزلہ کے مقابلے پر احمد بن حنبل کا یہ قول پیش کرتے ہیں، چونکہ معتزلہ کے ساتھ ان کا اختلاف تھا اور جو خلق قرآن والا فتنہ انہوں نے اٹھایا تھا، اعتزال عربی میں کہتے ہیں الگ ہو جانے کو، یعنی ان کے لیے جو ہے وہ یہ ورڈ استعمال کیا گیا امام حسن بصری کی طرف سے المتوفہ 110 ہجری، کہ یہ جو ہے وہ اعتزال کا شکار ہو گئے ہیں، مین جو مسلمانوں کی مین سٹریم ہے اس سے ہٹ گئے ہیں۔ تو ان کے مقابلے پہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ تعالی نے کہا تھا کہ ان کے یعنی معتزلہ اور ہمارے درمیان جو فرق ہے وہ ہمارے جنازے کریں گے۔ اندازہ کرو، انا للہ و انا الیہ راجعون، یعنی جدا جنازہ وڈا ہوئے گا نا وہ آگتے ہوئے گا، یہ مطلب ہے۔ اور یہ آج ممتاز قادری کے جو فالوور ہیں وہ بھی اس کو شیئر کروا رہے ہیں، اور اس طریقے سے جس جس کا شوق چڑھتا ہے نا تو وہ اس کو پیش کرتا ہے، جی احمد بن حنبل نے فرما دیا کہ بھئی قرآن ہے، حدیث ہے، بھئی ایک انسان کا قول ہے جس سے اختلاف بھی ہو سکتا ہے، بھئی سلف ہے، بھئی سلف چھوڑے، کیا حضرت عمر سلف نہیں ہے؟ کیا حضرت عثمان سلف نہیں ہے؟ تو حج تمتع پہ جب دونوں نے پابندی لگائی، صحیح بخاری میں آتا ہے کہ سیدنا عثمان سے مولا علی نے مخالفت کی اور سیدنا عمر سے ان کے بیٹے عبداللہ ابن عمر نے مخالفت کی، جامع ترمذی میں آتا ہے، تو ان سے بڑا کون سلف ہے؟ لیکن یہ علم کی دنیا ہے میرے بھائیوں، یہاں تو علمی باتیں ہوں گی۔ تو یہ ممتاز قادری کے جو فالوور ہیں وہ کہتے ہیں نہیں، دیکھیں کتنا بڑا جنازہ ہوا ہے، اس سے یہ پتا چلا کہ بریلوی حق پر ہیں۔ ٹھیک ہے، ابھی فضل الرحمان صاحب نے اتنا بڑا جلسہ کیا، اتنا بڑا جلسہ، وہاں پہ امام کعبہ بھی آئے، اب جو دیوبندی ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اس چیز کی دلیل ہے کہ ہم حق پر ہیں، کیونکہ امام کعبہ یہاں پہ آیا ہے، اور امام کعبہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا خاص نمائندہ ہے، تو چونکہ امام کعبہ بھی فضل الرحمان صاحب کے پاس آ رہا ہے تو یہ فضل الرحمان صاحب بھی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے خاص نمائندہ ہیں۔ ہیلو ساموڑ، یہ جذباتی اپروچ ہے، ہاں آپ کیا بریلوی مان لیں گے کہ ہاں ٹھیک ہے جی، بات تو ٹھیک ہے، دیکھیں گے کوئی علمی بات کرو، دیکھیں نا اپنے اوپر یہ بات آتی ہے نا پھر یہ، تو یہ بالکل باطل ہے احمد بن حنبل رحمہ اللہ کا قول، اور اللہ تعالیٰ ان کو معاف کرے، آج زندہ ہوتے تو ہم ان سے ریکویسٹ کرتے کہ آپ رجوع کریں، یہ آپ کا بالکل جذباتی بات ہے، یہ کوئی علمی بات نہیں ہے کہ جنازے جو ہیں وہ فرق کریں گے، جس کا جنازہ بڑا ہوگا وہ حق پہ ہوگا، جس کا جنازہ چھوٹا ہوگا وہ باطل پہ ہوگا۔ تو اب اس کا الزامی جواب پہلے لے لیں، بالکل سادہ سا، جو یہ بریلوی، دیوبندی، اہل حدیث یہ تینوں مجھے بھی سنا رہے ہوتے ہیں، یہ جنازے سے پتا چلے گا، مولانا اسحاق صاحب کے بارے میں کہتے تھے جنازے سے پتا چلے گا، اتنا بڑا جنازہ ان کا ہوا ہے کہ ان کے سارے مولویوں کا جمع کرے اتنا جنازہ نہیں ہوتا، تو اب مان لیے انہوں نے۔ مولانا مدودی رحمہ اللہ تعالی، جن سے تمام مکاتب فکر بیر رکھتے ہیں، قذافی سٹیڈیم پورا بھرا ہوا تھا، محمد علی جناح کے بعد آج تک اتنا بڑا جنازہ کسی کا نہیں ہوا جو مولانا مدودی کا ہوا تھا، تو کیا مدودی صاحب کو انہوں نے بزرگ مان لیا بریلوی، دیوبندی، اہل حدیث شیعہ نے؟ تو پھر ہمیں کیوں کہتے ہیں کہ جی ممتاز قادری کا بہت بڑا جنازہ ہوا فلاں کا؟ جنید جمشید صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ کا جنازہ تو ہم نے اپنی زندگی میں دیکھ لیا، ابھی دسمبر 2016 میں، آج 22 جو ہے 29 اپریل 2017 ہے، 4-5 مہینے پہلے کی بات ہے، کتنا بڑا جنازہ ہوا۔ تو کیا سب بریلویوں نے کہہ دیا ہاں جی احمد بن حنبل نے فرمایا تھا کہ ہمارا جو ہے ہمارے اور تمہارے درمیان جنازے فیصلہ کریں گے، تو فیصلہ ہو گیا کہ آج تبلیغی جماعت والے حق پہ ہیں، ایڈے سادہ نے مان لے آنگے۔ ٹھیک ہے، شیخ زبیر لیزئی رحمہ اللہ تعالیٰ، ان کا جنازہ میں نے خود پڑھا ہوا ہے، چلے باقی تو آپ کہیں گے ان کی تعداد زیادہ ہے، یہ تو اہل حدیث تھے، اہل حدیث تو ہے ہی تھوڑے ہیں، اتنا بڑا ان کا جنازہ ہوا، ہزاروں لوگ تھے، تو کیا بریلوی اور دیوبندی شیخ زبیر لیزئی صاحب کو بزرگ مان لیں گے؟ وہ تو ان کی وفات کے بعد بھی ان کو گالیاں نکال رہے ہیں۔ تو جب یہ خود ماننے کے لیے تیار نہیں ہے کسی دوسرے کا، تو ہمیں کو کہتے ہیں جی ممتاز قادری کا بہت بڑا جنازہ ہوا، تو فلاں کا بہت بڑا جنازہ ہوا، لہٰذا یہ جو ہے وہ جنازوں نے فرق کر دیا کون حق پہ ہے۔ تو میں اچھا اب اس پہ آپ کو پتا کیا جواب دیں گے، انہوں نے جو جواب دینا میں پہلے اس کا بھی جواب دیتا ہوں، وہ کہیں گے جی یہ جو باطل اہل باطل ہیں ان کے لیے دلیل نہیں ہے، جنید جمشید تو باطل تھا، مدودی تو باطل تھا، شیخ زبیر لیزئی تو باطل انسان تھا، یہ اہل حق کی بات ہو رہی ہے، جو حق والے ہیں نا ان کے جنازے فیصلہ کرتے ہیں، اگر باطل کسی کا جنازہ زیادہ ہے وہ ہم نہیں مانتے۔ چلو جی فار دا سیک آف آرگومنٹ ایگریڈ،
اگلا ٹیکا ایک اور اینٹی وینم لو، پھکی الزامی جواب. کیا سیدنا عثمان جو تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام اہل حق تھے یا اہل باطل تھے؟ بمشکل درجن بندوں نے، ایک یا دو درجن بندوں نے ان کا جنازہ پڑھایا، رات کے اندھیرے میں ان کو دفنایا گیا ہے بقیہ غرقد میں، کیونکہ باغیوں نے ان کو، ان کے گھر کو گھیرا ہوا تھا، ان کی لاش کی بے حرمتی کرنے کا خطرہ تھا. چند لوگوں نے، جبکہ تقریباً 40,000 صحابہ زندہ تھے، 40 بندوں نے بھی جنازہ نہیں پڑھا حضرت عثمان غنی کا. تو کیا وہ پھر باطل تھے؟ اب آپ کی ڈاکٹرائن تو ہم نے توڑ دی ہے، اہل حق بھی تھے پھر بھی جنازہ کاٹویا. اللہ نے کوئی معجزہ نہیں ظاہر کیتا بھی عثمان دا جنازہ ہے تے جڑے سارے باغی نے وہ پتھر کے بن جائیں اور سارے صحابہ جنازہ پڑھ لیں. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کے بارے میں جامع ترمذی میں مسند احمد میں حدیث ہے کہ اس نیلی چھتری کے نیچے اس سے زیادہ شخص سچا کوئی نہیں ہے، ابو ذر غفاری جو حق کے لیے حضرت معاویہ سے بھی لڑتے تھے حضرت عثمان کے دور میں جب وہ گورنر تھے، حتیٰ کہ انہوں نے ان کو نکال کے مدینہ شریف واپس بھیج دیا. کس پرسی کی حالت میں جنگلوں کے اندر ان کی موت ہوئی ہے، صرف بیوی ان کی ان کے ساتھ تھی، اور دو اصحاب وہاں سے گزرے، ان دونوں نے ان کا جنازہ پڑھ کے ان کو دفنایا. لیکن ابو ذر غفاری کا کیا ٹائٹل چھن گیا کہ اس نیلی چھتری کے نیچے اس سے زیادہ سچا انسان کوئی نہیں ہے؟ اور ایک اور حدیث ہے مسند احمد میں کہ میری امت میں عیسیٰ کی مثل اگر کوئی شخص ہے تو ابو ذر غفاری ہے. حضرت عیسیٰ کا زہد مشہور تھا، اتنا زہد تھا کہ حضرت عیسیٰ جو ہیں وہ برتن میں پانی نہیں پیتے تھے، وہ کہتے تھے یہ بھی دنیا کا مال ہے، اپنے ہاتھوں سے پانی پیا کرتے تھے، اس طرح کے زاہد تھے. اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے ہیں میری امت میں اگر عیسیٰ کی مثل ہے نا زہد میں، ابو ذر غفاری ہے. اس کا جنازہ تو صرف دو بندوں نے پڑھا. مولا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام، ان کا جنازہ کتنے لوگوں نے پڑھا؟ سامنے تو ہزاروں کا لشکر تھا اور ان کی لاش کی کتنی بے حرمتی کی گئی، گھوڑے دوڑائے گئے، کس طرح سر جو ہے وہ پوری مملکت میں پھرایا گیا. تو کیا سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ اہل حق نہیں تھے؟ تو یہ بالکل ان کی باطل دلیل ہے، یہ بالکل شڑولا، جنہوں میں کہتے ہیں شڑولا نے، کوئی علمی گل کرو، جذباتی گلا نہ کریا کرو، شڑولے نہ چھوڑا کریں. تو یہ الحمدللہ میں نے اس حوالے سے ان کا رد کر دیا. اور آج کل تو بالکل نئی نئی باتیں ہوئی ہیں، اب تو لوگ خواب بیان کرتے ہیں، جو ہمارے ایک بزرگ کو خواب ہے اور سارے مقادم فکر کے لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ریفرنس سے خواب بیان کرتے ہیں، اور جب دوسرے مقام فکر کا بتایا جائے وہ کہتے ہیں نہیں یہ تو جھوٹے نے، یہ تو خواب آ ہی نہیں سکتی. بریلویوں کے نا کہ جی اشرف تھانوی صاحب نے خواب دیکھا تھا کہ دیوبند مدرسے کی بنیاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھی ہے، کہ نہیں یہ ہو ہی نہیں سکتا. اور دیوبندیوں کے انگریز تعلق قادری صاحب نے خواب دیکھا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، جس کی ویڈیو بھی آ چکی ہے، کہتے ہیں جھوٹ ہے. حالانکہ دو ہی جھوٹے نے، انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہی نہیں. آپ کی تو گارنٹی اپنی شکل مبارک کے بارے میں. اس میں میرا مسئلہ نمبر 6 بھی ریکارڈڈ ہے، علیحدہ سے کلپ بھی ہے، وہ لاکھوں لوگوں تک پہنچا ہے. خواب میں دیدار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حقیقت کیا ہے، اس میں میں نے یہ کھول کے مسئلہ بیان کیا. آج میں اس ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا. اس طرح پھر یہ کہتے ہیں کہ جی دیکھیں جی وہ جی لاشیں ہمارے بزرگوں کی سلامت نکل رہی ہیں، یہ بھی گل ہوتی ہے جی. اور کہتے ہیں جی وہ راتوں رات لاش شفٹ کی. بھائی اللہ کے بندو، جو شفٹ کرنے لگتے ہو بلاؤ نا یار بی بی سی نو، جیو نو بلاؤ، اے آر وائی نو بلاؤ، سما ٹی وی نو، دن والے نو بلاؤ، دنیا ٹی وی والوں نو بلاؤ، سی این این والوں کو بلاؤ. وہ جی لاش نہیں ہمارے بزرگوں خراب ہے. اچھا چلے پرانے بزرگوں کو چھوڑ دیں. ہم کہتے ہیں ابھی جو بزرگ ہیں نا، جن کے بارے میں آپ کے دعوے ہیں کہ یہ سارے بزرگ ہیں، آپ کے بڑے بڑے علماء، اور وہ غوث وقت ہیں، اور وہ مفتی اعظم پاکستان ہے، اور مفتی اعظم انڈیا ہے، ہم یہ کہتے ہیں کہ جب یہ مرے نا صرف 10 دن کے لیے، نا صرف 10 دن کے لیے، یہ تو کہتے ہیں نا جی وہ 100 سال پرانی لاشیں سلامت ہیں، صرف 10 دن کے لیے یہ اپنے ان علماء اور بزرگوں کی لاش جو ہے نا وہ چوراہے میں دھوپ کے اندر رکھ دیں 10 دن کے لیے، تو پھر انشاءاللہ فیصلہ ہو جائے گا. قبر میں تو کسی نے گھسا کوئی نہیں نہ ہوا، اور تھی جالی گلا کر دو راتوں رات قبر میں شفٹ کر کے اندر جی بالکل صحیح نکلے سن، یہ چھڑ دو، نکلنے تو چھوڑنے کر دے، ہالے بچ ماڑیا نہیں انہوں نے قبر دے. ان کو آپ یہ جو جب یہ فوت ہو جائے نا، ان کی لاش 10 دن کے لیے نا اوپن مجمع میں رکھ دیں چوراہے کے اندر، اور 10 دن کے بعد میڈیا کو بلائیں کہ جی یہ دیکھیں کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو گیا تھا، 10 دن ہو گئے، تک سونگ کے تک کوئی بو بھی آمدی ہے. میں کہنا جناب 10 میل تو بو آئے گی انسان کی، تو ظاہر ہے انسان ڈیکمپوزیشن شروع ہو جاتی ہے. تو قبروں کو تو چھوڑ دیں، ان کو زندہ بزرگوں کے بارے میں جن کا کلیم ہے نا، ان کی لاشوں کو اب اگر واقعی یہ سمجھتے ہیں نا لاشوں کا سلامت رہنا جو ہے یہ ان کی بزرگی کی دلیل ہے اور ان لوگوں کے حق میں ہونے کی دلیل ہے، تو مرے ہو کو تو ہم نے معاف کیا، یہ زندے اب جب مرے نا ان کے اوپر اب چیک لگا لیں، 10 دن سے انہوں کی لاشیں جڑی باہر رکھو.
اور پتہ کہیں گے یار علی کتنا خطرناک کھیل کھیل رہا ہے ہمارے بزرگوں کے ساتھ، تو آڑے دے اللہ نے بلا چھاڑ دیتی ہے. جب اللہ تعالیٰ کوئی علم کی ضرب لگاتا ہے پھر اس کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا. خطرناک کھیل کھیل رہا ہے کیونکہ آپ کے دعوے ہیں نا یار، خطرناک کھیل تو کوئی نہیں ہے، یہ تو آپ کے دعوے ہیں. مرے ہوں کے بارے میں ہم کہتے ہیں یہ مرنے سے پہلے ان کو 10 دن کے لیے نا ان کی لاش سامنے رکھ دو. پھر وہ عیدی والوں کی منتیں نہیں ماننا کہ جناب یہ فریزر میں رکھ لیں اور سرد خانوں میں رکھوائی ہوتی ہیں لاشیں. اگر آپ کو اتنا کانفیڈنس ہے تو اوپن رکھے مجمع میں لاش، پتہ لگ جائے گا، ساروں کی بزرگی کھلے گی ان شاء اللہ تعالیٰ. پھر اڑ آج تمہارا پھر کوئی نہیں ہے بزرگ ہونا، یہ بھی ذہن رکھی ہو. تو یہ سب کی سب چیزیں، ان چیزوں کو اس طرح پروپیگیٹ کرنا، یہ صرف انبیاء کی خصوصیت ہے یا اللہ تعالیٰ جس کے لیے چاہے وہ فرما سکتا ہے. لیکن اس کی بنیاد کے اوپر کسی کے عقیدے جسٹیفائی نہیں ہو جاتے. ہمیں کیا پتا کہ مرنے والے کا مرتے دم تک وہی عقیدہ تھا بھی یا نہیں تھا، یا اس نے توبہ کر لی تھی. یعنی خدا نہ خواستہ اگر میری آج سے 10 سال پہلے کی کوئی ویڈیوز ہوں، شکر ہے میری جب سے ویڈیوز ریکارڈ ہوئی ہیں کوئی اس طرح کی بات نہیں ہے کہ میرے لیے مصیبت بنے. تو ورنہ اس وہ زمانہ بریلویت کی جب میری کوئی ویڈیوز ہوں تو لوگ تو کہیں گے یار دیکھو پہلے کیا کہندا سی، اتکو جی دی لاش سلامت نکلی ہے. تو اس طریقے سے لوگ دعوے کر دیں گے، تو یہ کوئی دلیل نہیں ہے. اور دوسرا قول امام محمد ابن سیرین رحمہ اللہ تعالی، المتوفا 110 ہجری، اور اسی کی وجہ سے یہ سلفی بھائی مجھ سے ناراض ہیں، وہ کہتے ہیں جی ابن سیرین کا گستاخ ہے، وہ تو تابعی تھے. یار آپ لوگ تو حضرت عمر کے گستاخ ہیں، حج تمتع کے مسئلے میں ابن عمر کی مثالیں بیان کرتے ہیں ممبر سے کہ جی انہوں نے حج تمتع پہ بندی لگائی مخالف کر دی، تو ہم ابن سیرین کے بھی گستاخ نہیں ہو سکتے؟ یہ تو علمی بات ہو رہی ہے. ابن سیرین رحمہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں صحیح سند کے ساتھ سنن دارمی کے مقدمے میں یہ واقعہ موجود ہے، اور میں یہ اب سنن دارمی آج اسپیشلی لے کے آیا ہوں، اور ترجمہ بھی ہے بریلویوں کا تاکہ کسی کو کوئی شک ہی نہ رہے کہ یہ گستاخانہ ترجمہ ہے. اے پائی سو کالڈ عاشقین دا ترجمہ ہے، یہ سنن دارمی چھاپی ہے شبیر برادرز لاہور، جو پاکستان میں سب سے بڑا ادارہ ہے ہشت بہشتوی انہوں نے چھاپی ہوئی ہے، اے اوئی نے بریلوی مکتب فکر کا، اور بریلویوں نے ترجمہ کیا ہے. یہ سنن دارمی جو ہے وہ امام بخاری اور امام مسلم کے استاد ہیں، امام ابو محمد عبداللہ بن عبد الرحمن الدارمی، المتوفا 255 ہجری. ان کی وفات پہ امام بخاری بہت روئے تھے، امام مسلم نے 71 احادیث صحیح مسلم میں ان سے لی ہیں، امام دارمی رحمہ اللہ تعالی. یہ سنن دارمی کی پہلی جلد ہے، یہ بریلویوں نے ترجمے کے ساتھ چھاپ دی ہے. اس جلد کے مطابق 412 نمبر روایت ہے، اور اگر آپ یہ المقدمہ کے اندر، مقدمے میں لکھا ہے، اور مقدمے میں جو ایک باب ہے بد مذہب بدعتی اور مذہبی بحث کرنے والے لوگوں سے اجتناب کرنا، یہ مقدمے میں آپ کو باب مل جائے گا، اس میں یہ روایت موجود ہے. اور یہ روایت ذرا کیمرے میں لے آئیں تاکہ پھر میں بعد میں اس کو ورڈ بائی ورڈ پڑھوں. یہ جو میں نے انڈر لائن کیے ہوئے ہیں الفاظ تھوڑی دیر کے لیے کیمرے میں شو کریں تاکہ کسی کو شک نہ رہے کہ یہ امام محمد ابن سیرین رحمہ اللہ تعالی کے بارے میں یہ صحیح سند کے ساتھ ایک واقعہ نقل کیا گیا ہے، اور جس معاملے میں میں ان سے بالکل شدید علمی اختلاف رکھتا ہوں کہ یہ اپروچ کتاب و سنت کی اپروچ نہیں ہے. سنیں، اسماء بن عبید بیان کرتے ہیں کہ دو بد مذہب شخص، ہائے صدقے، یہ بد مذہب کون ہوتا ہے؟ بریلوی کہیں گے کہ دیوبندی اہل حدیث شیعہ، یہ بد مذہب ہے. آپ دیوبندیوں سے پوچھیں گے وہ کہیں گے ہمارے علاوہ سارے بد مذہب ہیں. آپ اہل حدیث سے پوچھیں گے یہ کہیں گے سارے بد مذہب ہیں. شیعہ کہیں گے یہ سارے بد مذہب ہیں. یہ بد مذہب سے مراد ہے، یعنی دوسرے معنوں میں سمجھو اپنے تو علاوہ سارے بد مذہب. دو بد مذہب شخص ابن سیرین رحمہ اللہ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہنے لگے اے ابو بکر، یہ ان کی کنیت تھی ابن سیرین کی، ہم آپ کو ایک حدیث سناتے ہیں. یہاں پہ ہمارے اہل حدیث بھائی کہتے ہیں جی اسی تو حدیث بیان کر دیں، لوگ سنتے ہی نہیں. تو کوئی مسئلہ نہیں جناب، تہاڈے بزرگاں نے بھی نہیں سنی ہوئی. ابن سیرین نے جواب دیا نہیں. وہ دونوں بولے پھر ہم آپ کے سامنے اللہ کی کتاب کی کوئی آیت تلاوت کر دیتے ہیں. ابن سیرین نے فرمایا نہیں، تم دونوں اٹھ کر چلے جاؤ ورنہ میں اٹھ کے چلا جاؤں گا. نو، وہ کہندے نہ میں کوئی حدیث سننی جے، نہ کوئی آیت سننی جے، اگر باز نہیں آتے میں اٹھ کے ٹر جانا، منو کتاب و سنت نہ سناؤ. یہ میرے بھائیو، یہ ابن سیرین ہے، کوئی بریلوی دیوبندی عالم دین نہیں ہے، اور وہ جو دو آئے تھے وہ دو بد مذہب تھے، اہل حدیث مکتب فکر کے نہیں تھے. یہاں تو اہل حدیث ہمارے بھائی ہمیں بتا رہے ہوتے ہیں جی ہم کتاب و سنت پیش کرتے ہیں، لوگ سنتے ہی نہیں ہیں. اور یہ واقعہ الیاس قادری صاحب نے مدنی چینل پہ سنایا،
اور انہوں نے کہا دیکھا ہمارے بزرگ جو ہے نا بد مذہبوں سے آیت اور حدیثیں بھی نہیں سنتے تھے، آپ لوگ بھی کسی بد مذہب کی بات نہ سنا کریں۔ ہیلو ہوں سامو ہوں اے ہر بندہ اپنے حق چلے گا، ٹھیک ہے؟ اہل حدیث کہیں گے جی ہم بھی نہیں سنیں گے۔ اور یہ وہ بات بھی نہیں، واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، وہ الگ چیز ہے کہ جب جاہلوں سے واسطہ پڑے تو ان سے بحث نہ کرو۔ یہاں بحث کا معاملہ نہیں ہے، آیت اور حدیث بھی نہیں سنی، اور یہ وہ بحث کرنے بھی نہیں ہے، آیت اور حدیث سنانے کے لیے آئے ہیں۔ اور آگے جو جواب دیا نے ابن سیرین نے وہ بالکل کتاب و سنت کے خلاف ہے۔ سنیں، انہوں نے کہا تم دونوں اٹھ کر چلے جاؤ ورنہ میں اٹھ کر چلا جاؤں گا۔ راوی کہتے ہیں وہ دونوں اٹھ کر چلے گئے تو حاضرین میں سے کسی شخص نے کہا کہ اے ابو بکر محمد ابن سیرین، اگر وہ آپ کے سامنے قرآن کی کوئی آیت پڑھ دیتا تو اس میں کیا حرج تھا؟ بات تو صحیح کی ہے، یعنی انہوں نے بھی سمجھ آئی کہ کام غلط کیتا ساڈے استاد نے۔ تو ابن سیرین نے جواب دیا مجھے یہ اندیشہ تھا کہ یہ لوگ میرے سامنے کوئی آیت پڑھیں گے اور اس کی اپنی طرف سے کوئی تفسیر بیان کر دیں گے اور وہ میرے دل میں پختہ ہی نہ ہو جائے، یعنی میں قرآن و سنت سن کے میں کہیں گمراہ ہی نہ ہو جاؤں۔ وہ کہتے ہیں قرآن حدیث ڈائریکٹ نہ پڑھنا گمراہ ہو جاؤ گے، یہ وہی چیز۔ ابن سیرین نے بھی کہا کہ یہ کوئی آیت حدیث ایسی بتاتے جو میرے مسلک ہی نہ ہوتی تو ہو سکتا ہے میں گمراہ ہی ہو جاتا۔ یہ ایک جاہل تو بات کر سکتا ہے، اگر ابن سیرین بھی یہ کہیں کہ کتاب و سنت پڑھ کے میرا بھی عقیدہ خراب ہو جائے، انہوں نے مسئلہ کسی کو جا کے پوچھئے۔ ایک کہنا ہے فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، اگر تمہارے پاس علم نہیں تو اہل علم سے پوچھ لو۔ محمد ابن سیرین جو امام حنیفہ کے استاد ہیں اور تابعی ہیں، بخاری مسلم کی حدیثوں کے راوی ہیں، اگر وہ بھی یہ کہیں کہ اس کی آیت اور حدیث سن کے میں بھی گمراہ ہو سکتا ہوں تو پھر انا للہ و انا الیہ راجعون، انہوں نے چار تکبیریں پڑھ لو، اور کس کی آپ بات کریں گے؟ اور وہ بحث والا معاملہ بھی نہیں، واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، انہوں نے سلاما نہیں کہا، نہ بحث والا مسئلہ ہے۔ انہوں نے کہا میں نے آیت اور حدیث سننی نہیں ہے، اور ساتھ انہوں نے وجہ بھی بتا دی ہے، ورنہ وہ کہتے ہیں جی قرآن میں حکم آیا ہے کہ جب جاہلوں سے واسطہ پڑے تو بحث نہ کرو۔ انہوں نے یہ جواب نہیں دیا، ابن سیرین کی جھوٹی وکالت کرتے ہیں یہ لوگ۔ انہوں نے کہا کہ میں اس لیے نہیں سن رہا کہ اس کی بات کہیں میرے دل پہ نہ اثر کر جائے۔ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ یہ جاہل ہے اور میں اس سے بحث نہیں کرنا چاہتا، انہوں نے کہا میں کہیں گمراہ نہ ہو جاؤں۔ میرے بھائیو، اگر کوئی قادیانی ختم نبوت کے اوپر قرآن اور آیت کی آیات اور احادیث نہ سنے دلائل کے طور پہ اور یہ کہنا شروع کر دے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کی بات ہی میرے دل میں گھر کر جائے، تو کیا قادیانی کو ہدایت کبھی مل سکتی ہے؟ تو پھر اسی گمراہی پہ مر جائے گا۔ اس طریقے سے جب کوئی یہ کہے گا کہ میں نے کسی کی بات سننی ہی نہیں ہے، ہو سکتا ہے وہی غلطی پر ہو۔ تو یہ بالکل غلط اپروچ ہے، جذباتی اپروچ ہے، اور اس معاملے میں ڈر جانا چاہیے۔ اور یہ سب ایک دوسرے کے حق میں اس طرح کی باتیں پیش کر رہے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں نہیں جی بد مذہبوں سے بچیں، دیکھیں ہمارے سلف جو ہیں بد مذہبوں کی بات نہیں سنتے تھے، تو پھر بےچارے اہل حدیث کی بات کس نے سننی ہے؟ یہ اہل حدیث ہی زیادہ اس حوالے سے مخالفت کر رہے ہیں جی ہمارے سلف کے۔ اسی طریقے سے بریلوی، دیوبندی، شیعہ، وہ بھی اگر کوئی صحیح بات کرتے ہیں، میں تو سب کی صحیح باتیں لیتا ہوں، جو غلط بات ہے اس سے اختلاف رائے رکھتا ہوں۔ اور اسی وجہ سے یہ ہمارے علماء جو ہیں وہ ناراض ہوتے ہیں اور گالم گلوچ تک کرتے ہیں، اور مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے کہ میں اکثر کہتا ہوں کہ وہ ایک اردو میں محاورہ بولا جاتا ہے کہ جو بے وقوف دوست ہے نا اس سے عقل مند دشمن بہتر ہوتا ہے، بے وقوف دوست سے عقل مند دشمن بہتر ہوتا ہے۔ اور میرے کیس میں یہ محاورہ اگلا ورژن ہے کہ میرے بے وقوف دوست میرے جو بے وقوف دشمن ہیں وہ میرے عقل مند دشمنوں سے بھی بہتر ہیں۔ یہ جتنی بے وقوفیاں کرتے ہیں لوگوں تک حق بات پہنچتی ہے، لوگ قبول کرتے ہیں الحمدللہ۔ اور میں نے اپنے والے سے 8 اناؤنسمنٹس ریکارڈ کروا دی ہوئی ہیں بہت عرصہ پہلے، آپ لکھ دیں 8 اناؤنسمنٹس آف انجینئر محمد علی مرزا یوٹیوب پہ، کھل جائیں گی۔ کہ میں صرف اپنی ویڈیوز کو آن کرتا ہوں، چونکہ اب میرا کوئی اسٹیٹس عام لوگوں والا نہیں ہے۔ میں یہ باتیں کیوں کر رہا ہوں؟ یہ کہ میں اپنی مشہوری نہیں کر رہا ہوں، ظاہر ہے کہ میرے اوپر اب ایک پوری پوری ڈاکٹرائنز کھڑی ہوں گی بعد میں، پی ایچ ڈیز ہوں گی، اور لوگ جو ہے بڑھا چڑھا کے پیش کریں گے، نعوذ باللہ، اللہ نہ کرے کہ مجھے بھی کوئی بت بنا لیا جائے، مجھ سے بھی علمی اختلاف رکھیں۔ لیکن میں صرف اپنی ویڈیوز کو آن کرتا ہوں، میری طرف سے کوئی میرا چاہنے والا کسی کو گالی گلوچ کر دے، کوئی کامنٹس کر دے، میرے فیس بک جو بھائیوں نے بنایا ہوا ہے میرے نام کے اوپر اس پہ کوئی پوسٹ آ جائے، کوئی واٹس ایپ پہ میسج، میں کسی کو آن نہیں کرتا سوائے اپنی ویڈیو کے جو میں نے خود ریکارڈ کروائی ہے، میں کسی چیز کو آن نہیں کرتا۔ میں دوبارہ یہ ببانگے دوہل بات کر رہا ہوں تاکہ میرے گاٹے کوئی بندہ گل نہ فٹ کر دے بعد اس کے، جی جناب تہاڈے تو شیئر ہوئی سی، میری کوئی ذمہ داری نہیں ہے، میں بالکل کلیئر کر دوں۔ اور ویڈیوز بھی پوری ویڈیوز ٹکڑے کاٹ کاٹ کے اپنا لکما ان کے منہ میں ڈالنا نہیں، پوری بات شروع ہوتی ہے ختم ہوتی ہے، پورے کانٹیکسٹ میں جو بات ہوگی میں اس کو آن کروں گا الحمدللہ۔
اور میں ان تمام اختلافات کے باوجود بریلوی، دیوبندی، اہل حدیث شیعہ اور تمام اہل سنت کے آف شوٹس، حنفی، شافعی، مالکی، حنبلی، اتنا عشری ہوں اہل تشیع کے یا زیدیوں، میں سب کو مسلمان سمجھتا ہوں. ان کے علماء اپنے علاوہ سب کو کافر سمجھتے ہیں. جب آپ کسی کو گستاخ رسول اور مشرک کہہ رہے ہیں تو کیا کہہ رہے ہیں؟ کافر کہہ رہے ہیں نا. ان کے علماء اختلاف کر کے دین سے ہی نکال دیتے ہیں اگلے کو. میں الحمدللہ اختلاف کرنے کے باوجود دین میں ہی رکھتا ہوں سوائے قادیانیوں کے جس پہ اجماع امت ہوا ہے. ان کے علاوہ میں تمام مکاتب فکر کو الحمدللہ مسلمان سمجھتا ہوں. اور یہ جو میرے بارے میں پروپوگنڈا کر رہے ہیں سنیوں کی طرف سے، پروپوگنڈا یہ ہو رہا ہے کہ اس سے ایران سے کوئی ریال آتے ہیں. ویسے تو انہوں پتہ ہے ایران کی بھی جو کرنسی وہ بھی ریال ہے اور سعودیہ کی بھی ریال ہے. اور جو اہل تشیع ہیں وہ کہتے ہیں جی اس کو سعودیہ سے جو ہے وہ ریال آ رہے ہیں. میں لعنت بھیجتا ہوں سعودیہ کی امداد کے اوپر بھی اور ایران کی امداد کے اوپر بھی. الحمدللہ بھائی اپنی محنت مزدوری کر کے کماتے ہیں، اللہ کا شکر ہے کوالیفائیڈ انجینئر ہوں. آج بھی، آج کی ڈیٹ 29 اپریل 2017، اس وقت بھی الحمدللہ میری کوئی ٹیک ہوم سیلری جو ہے تقریباً 1.5 لاکھ پاکستانی کے قریب ہے. $1,500 آپ سمجھ لیں امریکن، الحمدللہ. اور سرکاری ایک محکمے میں میں جاب کرتا ہوں، 19 گریڈ کا آفیسر ہوں. میں کسی سے کوئی چندہ لے کے یہ دین کا کام نہیں کر رہا ہوں کہ میں جناب یہ ویڈیوز ریکارڈ کرنے کے پیسے لیتا ہوں اور میری روٹی روزی دین سے. حالانکہ میرے گھر تک ایسے لوگ آئے ہیں جنہوں نے کہا لائف ٹائم خرچہ آپ کا اٹھاتے ہیں، آپ نوکری چھوڑ دیں. میں نے کہا یہ کام میں نے نہیں کرنا، پھر میرے اور مولویوں میں کیا فرق رہ جائے گا؟ تو اس لیے میں پھر آج پھر وہ اناؤنسمنٹ اپنی ریپیٹ کر رہا ہوں کہ میرے بھائیو الحمدللہ میری روٹی دین کے ساتھ نہیں جڑی ہوئی، اور میں اپنی ذات کی خاطر دین سے ایک روپیہ کمانے کو بھی حرام سمجھتا ہوں. کسی پہ فتویٰ نہیں لگا رہا، اور نہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ سورس آف انکم دین کو نہیں بنایا جا سکتا. بنا سکتے ہیں لیکن سبسسٹنس لیول کے اوپر. یہ بڑی بڑی عمارتیں اور یہ ٹشکرے قسم کے باڈی گارڈ بھرتی کرنا اور بڑی بڑی گاڑیاں، اس کی نہیں، سبسسٹنس لیول جس طرح ڈاکٹر اسرار صاحب نے کیا. میں اپنی ذات کی خاطر دین سے ایک روپیہ کمانے کو بھی حرام سمجھتا ہوں. یہی وجہ ہے کہ میں نے فرقہ واریت کو 3 طلاقیں دے کر اور 4 تکبیریں پڑھ کر ہمیشہ کے لیے دفنا دیا ہے، کیونکہ جس کی روٹی دین کے ساتھ جڑ جائے وہ کبھی بھی آپ کو حق بات نہیں کرے گا. الا ماشاء اللہ کبھی حق بات. اس کو فوراً فکر پڑ جائے گی کہ ظاہر ہے مسجد و فرقوں کی ہیں، اگر وہ اس فرقے کے خلاف بات کرے گا مسجد کمیٹی اس کو فارغ کر دے گی، اس کے بال بچوں کا خرچہ کون اٹھائے گا؟ اپنی عقل کھولیں آپ خود، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس دن سے پہلے پہلے کہ ہماری روٹی دین کے ساتھ جڑ جائے ہمیں ایمان و عافیت کے ساتھ مدینہ شریف میں موت، بقیہ غرقد میں مدفن، اور جنت الفردوس میں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پڑوس عطا فرمائے. آمین ثم آمین. اور میرے بھائیو جتنے بھی یہاں 80 کے قریب لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اکثر لوگ میرے ماضی سے واقف ہیں کہ میں اپنی پیدائش 4 اکتوبر 1977 سے لے کر 2008 تک آلموسٹ 31 سال تک بریلوی رہا، اس کے بعد کچھ عرصہ دیوبند، پھر اہل حدیث، پھر اہل تشیع کے ساتھ بھی ایز اے اسٹڈی گزرا. آج بھی میں سب کو مسلمان سمجھتا ہوں سوائے قادیانیوں کے، لیکن علمی اختلاف جو ہے وہ کرتا ہوں. اور جہاں پر بریلوی ٹھیک ہے میں ڈنکے کی چوٹ پہ کہتا ہوں حیات النبی کا میرا لیکچر سن لیں، جس مسئلے میں دیوبندی ٹھیک ہے میں بالکل ڈنکے کی چوٹ پہ کہتا ہوں حیات النبی کا میرا لیکچر سن لیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جس مسئلے میں اہل حدیث ٹھیک ہے میں ڈنکے کی چوٹ پہ کہتا ہوں، اکثر لیکچر اہل حدیث کو سپورٹیو ہے. اور لیکن الحمدللہ سب سے زیادہ مخالفت بھی اسی طبقے کی طرف سے ہو رہی ہے. جیسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہودیوں کے لیے بشارت بن کے آئے تھے نا، اور وہ ان کی کتابوں میں پریڈکشنز موجود تھیں، لیکن سب سے زیادہ مخالفت یہودیوں نے کی کیونکہ ان کی جو مسندیں تھیں وہ سٹیک پہ لگ گئی تھی. ہماری بھی دعوت حق کی وجہ سے جن لوگوں کی مسندیں جو ہے نا وہ سٹیک پہ لگی ہیں ان کو سب سے زیادہ اختلاف ہے. لیکن الحمدللہ یہ بات بھی میں بانگ دہل کہتا ہوں کہ اہل حدیث جو عوام ہے، چونکہ وہ اہل حدیث فرقے کی عوام ہی نہیں تھی، کوئی بریلوی سے گیا ہوا تھا، کوئی دیوبندی سے، کوئی اہل تشیع سے، وہ الحمدللہ سب کی سب میری پشت پہ کھڑی ہے الحمدللہ. اور بریلوی بھی، دیوبندی بھی، اہل تشیع میں بھی کئی لوگ ہیں عوام الناس میں جو حق بات الحمدللہ قبول کرتے ہیں. اور میں سب سے محبت کرتا ہوں، علمی اختلاف رکھتا ہوں جہاں پہ اختلاف ہے. اسی طریقے سے اہل تشیع کا جو مقدمہ بالکل صحیح ہے جتنا میں اتنا مانتا ہوں، میرا مسئلہ نمبر 96 آپ دیکھ لیں، عظمت صحابہ، رد المنافقین اور سنی شیعہ کے اختلاف کا تحقیقی جائزہ، اور جہاں پہ مجھے اختلاف ہے ڈنکے کی چوٹ میں کرتا ہوں. بھئی ہمیں کوئی سعودیہ سے یا ایران سے ریال لینے اور ان ملکوں کا ایجنڈا ملک پاکستان میں لانچ کرنا ہے اور یہاں پہ جو ہے وہ گھر گھر میں قتل و غارت کروانا ہے؟ بھئی ہم تو علمی اپروچ کے ساتھ چل رہے ہیں، جذباتی اپروچ کے ساتھ نہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے، اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے ہی معاف کر دیں.
ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک وما علینا الا البلاغ المبین. جزاکم اللہ خیرا.